پیاری امت پر عنایت کر، مریضوں غم زدوں آفت نصیبوں پر کرم مولا. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس نے مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھا، اللہ عز و جل اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عز و جل مدنی چینل کا سلسلہ مدنی کلینک لیے الحمدللہ عز و جل ایک بار پھر ہم حاضر ہیں. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، انسانوں میں بہتر وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے. سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، فتاوی رضویہ شریف جلد 14 صفحہ نمبر 415 پر فرماتے ہیں کہ ہر فرد اسلام کی خیر خواہی یعنی بھلائی چاہنا ہر مسلمان پر فرض ہے. الحمدللہ عز و جل خود کو مسلمانوں کے خیر خواہوں میں شامل کرنے اور ثواب کمانے کے مقدس جذبے کے تحت الحمدللہ عز و جل یہ سلسلہ جو ہے مدنی کلینک صحت مند رہنے کے حوالے سے، اس میں الحمدللہ یہ مدنی پھول پیش کیے جاتے ہیں. یہ سلسلہ آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحبان ہمیں اس حوالے سے، بیماریوں کے حوالے سے اور تندرست رہنے کے حوالے سے آگاہی فرماتے ہیں. تو اللہ تعالی ہم سب کو عمدہ صحت کے ذریعے عبادت اور سنتوں کی خدمت پر قوت حاصل کرنے کا ذہن بنائے. یعنی کہ ہم نے صحت مند کیوں رہنا ہے، یہ سلسلہ ہم کیوں دیکھتے ہیں، کیوں سنتے ہیں، تو اس میں نیت یہی ہو کہ عمدہ صحت جو حاصل ہوگی اس سے الحمدللہ اللہ کی رحمت سے میں عبادت پر قوت اور سنتوں کی خدمت پر قوت حاصل کرنے کا جو ہے وہ میرا مدنی ذہن ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آج جو مدنی کلینک سلسلے کا جو موضوع ہے، پچھلے ہفتے ہمارا جو موضوع تھا وہ تھا السر، معدے کے حوالے سے، اور آج جو الحمدللہ ہمارا موضوع ہے جس حوالے سے ہم سنیں گے ڈاکٹر صاحبان کے پیارے پیارے مدنی پھول، اس حوالے سے جو ہمیں آگاہی حاصل ہوگی ایک مرض کے حوالے سے، وہ ہے بد ہضمی اور گیس وغیرہ. تو اس حوالے سے یعنی ہاضمے کا اس سے تعلق ہے بد ہضمی، تو ہاضمہ کیسے درست ہو، میرے آقا شیخ طریقت امیر اہل سنت اپنی کتاب گھریلو علاج کے صفحہ نمبر 77 پر تحریر فرماتے ہیں. تو یہ مدنی پھول جو ہے ہاضمہ کیسے درست ہو اس حوالے سے جو ہے بہت ہی پیارے ہیں، اسے سماعت فرمائیں. آپ فرماتے ہیں کہ وقت بے وقت کھاتے پیتے رہنے سے معدہ تباہ اور ہاضمہ برباد ہو جاتا ہے. جب تک بھوک نہ لگے اس وقت تک کھانا سنت نہیں. تو یہ بہت ہی پیارا مدنی پھول ہے کہ جب تک بھوک نہ لگے اس وقت تک کھانا سنت نہیں، اور جب بھی کھائے تو بھوک کے 3 حصے کر لیجئے، کر لیں، ایک حصہ کھانا، ایک حصہ پانی اور ایک حصہ ہوا. اور پھر مزید فرماتے ہیں گویا کہ یہ چند سطروں میں جو ہے آپ نے ہاضمہ درست ہونے کے حوالے سے اس کا ایک نچوڑ پیش کیا ہے. مزید فرماتے ہیں کہ کھانے کے بعد 1.5-2 گھنٹے تک نہ سوئے. پھر مزید فرماتے ہیں کہ گوشت کم اور سبزی اور پھلوں کا استعمال زیادہ کریں، حتی الامکان روزانہ 1.25 گھنٹہ پیدل چلے. چلنے کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ پہلے 15 منٹ تیز تیز قدم، پھر 15 منٹ درمیانہ، اور آخر میں 15 منٹ تیز قدم چلے. تو یہ پھر آپ مزید فرماتے ہیں کہ رات کا کھانا کھا کر کم از کم 150 قدم چلے. تو مزید فرماتے ہیں کہ بد ہضمی کی وہ بیماریاں جو کسی دوا کو جواب نہیں دیتی انشاءاللہ عز و جل درست ہو جائیں گی. تو اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے ان مدنی پھولوں پر
عمل کی سعادت نصیب فرمائے، توفیق نصیب فرمائے. آئیے ہم ڈاکٹر صاحب سے اس حوالے سے مزید سنتے ہیں کہ جو آج کا ہمارا موضوع ہے بد ہضمی اور گیس کے حوالے سے، ڈاکٹر صاحب کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ آج آپ نے جو انٹروڈکشن میں امیر اہل سنت کا جو مدنی پھول دیے ہیں، میرے خیال میں وہ ساری چیزیں اس میں سمرائز ہو گئی ہیں، ختم ہو گئی ہیں. مطلب اگر صرف اسی پہ وہ نچوڑ، وہ آخر میں دوبارہ اس کو دوبارہ سے آخر میں پیش کریں گے، تو اسی کو انشاءاللہ ہم تھوڑا تفصیل میں بیان کر دیتے ہیں. اس میں ہوتا کیا ہے کہ بدہضمی یا جو گیس ہے وہ بہت معمولی سمجھ کے لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں، جو کہ آگے جا کے بڑی پریشانیوں کا موجب بن سکتی ہے. مثال کے طور پہ یہی چیز آگے جا کے جو ہے السر میں ڈیولپ ہو جاتی ہے، جو ہم نے پچھلے سلسلے میں تذکرہ کیا تھا. تو کسی کو اگر بدہضمی یا گیس کی شکایت ہوتی ہے تو اس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اس میں ایک جو اعداد و شمار نکالے گئے ہیں کہ جن کو بدہضمی اور گیس کی شکایت رہتی ہے، تو ان میں 60 سے 80% السر ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں کہ اگر وہ کیئر نہیں کرتے اس چیز کی. ڈاکٹر صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بدہضمی کا ہونا جی، یعنی السر ہونا یا پیٹ کے امراض ہونے اس کے پہلے کی پہلی علامت ہوئی، پہلی علامت سمجھ سکتے ہیں آپ اس کو کہ آپ اس چیز کی بدہضمی اگر آپ کو ہو رہی ہے تو آپ اس کو آسان نہ لیں، نگلیکٹ نہ کریں اور ڈاکٹر سے رجوع کر کے اس کی وجوہات، کیونکہ اس کی ڈیفینیٹلی ہم آگے جا کے تذکرہ کریں گے تو وجوہات بھی ہوتی ہیں، اور ایسی وجوہات ہوتی ہیں جن پہ آسانی کے ساتھ قابو پایا جا سکتا ہے، کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. وہ سمجھ لیں ایک طرح سے ہماری اپنی کوتاہی کی وجہ سے. پچھلا سلسلہ ہم نے کیا تھا السر کے حوالے سے، اس میں تیزابیت وغیرہ بھی ہم نے جی ڈسکس کیا تھا. اب میدے میں تیزابیت ہونا، میدے میں جلن ہونا، یہ بدہضمی کے اندر شامل ہوگا یا بدہضمی الگ چیز ہے؟ دیکھیں بدہضمی یا کھانا ہضم نہ ہونے یہ ایک ہی چیز ہے، کہ اس میں جو آپ کا میدے کا سسٹم ہوتا ہے اس کے اندر جو ہے آپ کو ڈسٹرب ہو جاتا ہے، پرابلم پیدا ہو جاتی ہے، اس میں بعض اوقات تکلیف کی شکایت ہو جاتی ہے، اس میں گیس بھر جاتی ہے. بعض اوقات کیا ہوتا ہے بھاری پن ہوتا ہے، بے چینی سی محسوس ہوتی ہے، آدمی کو متلی کی کیفیت محسوس ہونے لگ جاتی ہے، اور کہیں کہیں یعنی کہ دستوں کی بھی شکایت ہو جاتی ہے کہ پیٹ خراب ہو جاتا ہے، تو موشن کی بھی صورت اس میں کہیں کہیں نظر آ جاتی ہے. تو یہ ایک فرسٹ سٹیج تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے ریلیٹڈ ضرور بنتی ہے یہ چیز. اب اگر ہم اسی کو آگے لے کے چلتے ہیں تو بدہضمی اور گیس بہت ہی آسان ان کا طریقہ ہے. یہ ہوتی کیوں ہے؟ یہ جیسے ہمیں مدنی پھول ملے ہیں امیر اہل سنت کی طرف سے کہ زیادہ اور بلا وجہ کھانا، جس کی حاجت نہیں ہے، بے ضرورت بے وقت کھانا، اس سے یہ بیسیکلی ہوتا ہے. اب وہ کوئی چیز جاتی ہے تو اگر آپ مثال کے طور پہ ایک نارمل آدمی ہے، اگر نارمل ہم فیزیولوجی دیکھتے ہیں تو دن میں کم از کم ہماری جسم کے اندر 14 بار گیس کی موومنٹ فیل ہوتی ہے. یہ موومنٹ ہونا نارمل ہوتی ہے کہ آپ کی گیس کی موومنٹ ہو رہی ہے باڈی کے اندر کم از کم 14 بار ہوتی ہے. وہ ہوتی اس وجہ سے ہے کہ آپ وہ جو فائبر ڈائٹ لے رہے ہوتے ہیں، کھانا لے رہے ہوتے ہیں، اس کے اندر جو آپ کی آنت ہوتی ہے، بڑی آنت ہوتی ہے، کولون ہوتی ہے، یہ اس میں نظام ہضم کا پروسیس چلنا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ گیس ہوتی ہے. اب گیس پروڈیوس کیوں ہوتی ہے، پیدا کیوں ہوتی ہے؟ کہ آپ جو غذا لے رہے ہوتے ہیں اس میں فائبر کی مقدار تھوڑی زیادہ ہے. مثال کے طور پہ کوئی بھی ایسی غذا آپ نے لے لی تو اس میں فائبر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، تو ایک گیس کی پروڈکشن پیدا ہو جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب اس میں ایسا ہوتا ہے نا، جیسے ہم جو کھانے کھا رہے ہیں، جیسے چربی والا زیادہ گوشت ہے، فیٹی ڈائٹ ہے یا مسالہ وغیرہ، ایک بار وہ ہضم نہیں ہو رہے ہوتے ہیں، تو جب وہ ہضم نہیں ہو رہے ہوتے تو ان میں کیمیکل ری ایکشن ہو رہے ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی گیس بن رہی ہوتی ہے. یہ دیکھیں ایک دوسری صورت آتی ہے، لیکن آپ اس میں جو جاتے ہیں، آپ جیسے ایک مثال دیتے ہیں ہم ہی کھچڑا وغیرہ جیسے گھر میں تیار ہوتا ہے تو اس کے اندر فائبر زیادہ ہوتے ہیں، دالیں وغیرہ ہوتی ہیں، گیہوں ہوتے ہیں، دوسری چیزیں ہوتی ہیں، ان سب کا کمبینیشن کافی زیادہ ہوتا ہے. تو عمومی طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ شکایت کرتے ہیں کہ یار پیٹ میں گیس ہو گئی ہے یا پیٹ خراب ہو گیا ہے، اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ آپ وہ ضرورت سے زیادہ فائبر لے لیتے ہیں.
ٹھیک ہے ضرورت سے. ڈاکٹر صاحب ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم نے ضرورت سے زیادہ کھا لیا. فائبر تو صحت کے لیے ضروری ہوتا ہے. بالکل وہی یہ پوائنٹ اچھا ہے آپ کا. فائبر بہت ضروری ہے ہماری صحت کے لیے, لیکن بات یہ کہ ہر چیز کی زیادتی اور گار دونوں نقصان دہ ہوتی ہے. اگر آپ نے زیادہ لے لیا تو نقصان تو ہے, اور کم لے لیا تب بھی نقصان ہے. کہ آپ کو قبض کی کیفیت ہو سکتی ہے, کیونکہ ڈائجیشن کا پروسیس جو ہے وہ آپ کا رک جاتا ہے, یعنی نظام ہضم کا پروسیس آپ کا رک جاتا ہے. جب وہ رک جاتا ہے تو پھر آپ کو قبض کی شکایت ہونے لگ جاتی ہے. تو اس کا فائبر کو لینا بہت ضروری ہے. اب ایک صورت یہ بھی نظر آتی ہے کہ آپ نے نوٹ کیا آپ کی غذا کے اندر, اگر آپ نے فائبر نوٹ کیا کہ آپ نے فائبر وغیرہ جو ہے آپ نارمل لے رہے ہیں, اس کے باوجود بھی آپ کو قبض کی شکایت ہو, گیس کی شکایت ہو رہی ہے, تو اس میں ایسے لوگوں کو اس چیز پہ غور کر لینا چاہیے کہ وہ ڈیری آئٹمس تو زیادہ یوز نہیں کر رہے. دودھ دہی وغیرہ ہے یا بیکری آئٹمس جو اس ٹائپ کی چیزیں ہوتی ہیں اس کو استعمال کرتے ہیں, تو اس میں بھی یہ کیفیت پیدا ہونے شروع ہو جاتی ہے. تو ان سے الرجی ہوتی ہے بعض لوگوں کو. اگر ہم ایک سویلائزڈ کنٹری کی مثال میں آپ کو دوں گا کہ وہاں پہ ایک بہت بڑی تعداد اس چیز کے اندر ہے, کیونکہ وہاں پہ ٹرینڈ یہی ہے کہ وہ اس قسم کی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں, تو وہ کم و بیش تقریباً یہ ہے کہ 400,000 کے قریب جو ہے آدمی وہاں پر جو ہے اس چیز میں شکار رہتا ہے کہ ان کو یہ گیس وغیرہ کی پرابلم رہتی رہتی ہے. تو اپنی ڈائٹ کا اپنی غذا کا خیال رکھیں, وہ زیادہ بہتر رہے گا. اچھا سلمان بھائی, اس میں ایک سوال میں آپ سے یہ عرض کرتا چلوں مدنی چینل کے ناظرین کی آسانی کے لیے, کہ ہم نے کافی دیر سے فائبر پہ بات کر رہے ہیں. فائبر اگر تھوڑا سا مدنی چینل کو آسان کر کے بتا دیں بیسیکلی ہوتا کیا ہے تاکہ ان کے لیے آسانی ہو جائے. ڈاکٹر صاحب فائبر جو ہوتا ہے جیسے ہول گرین دالیں وغیرہ جو ہوتی ہیں, روٹی ہوتی ہے, یہ پیٹ میدے میں جب چلے جاتا ہے ہضم ہو جاتا ہے تو یہ غذا کی اچھی قسم کہلاتی ہے فائبر. اور جن غذا کے اندر جیسے گوشت وغیرہ اس کے اندر فائبر بہت کم ہو رہا ہوتا ہے, جی وہ غذائیں ہیں جن کے اندر فائبر جیسے ان یہاں پہ رکھا ہوا ہے ادرک. ادرک کو اگر آپ کھائیں گے استعمال کریں گے تو اس میں باریک باریک سے وہ دھاگے ریشے نظر آئیں گے, تو ملے تو یہ ہائی کوالٹی فائبر ہو گیا. اسی طرح دالیں ہو گئیں, اس کے اندر اچھی کوالٹی کا بھی فائبر موجود ہوتا ہے. اب فائبر کی جیسے جو لوگ دالوں کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں, فروٹس کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں, ان کے اندر سفیشنٹ مقدار میں یعنی اچھی مقدار میں فائبر جا رہا ہوتا ہے. جن کو فائبر جا رہا ہوتا ہے ان کے اندر دو تین موذی بیماریاں, ایک تو کانسٹیپیشن اس کی بہت زیادہ اس کی کمی ہو جاتی ہے, دوسرا کرونک کانسٹیپیشن کی وجہ سے جیسے ان کو پائلز کی بیماری ہو جاتی ہے, فائبر کی وجہ سے وہ بھی کم ہوتا ہے. وہ فوڈ جو رچ ہوتے ہیں زیادہ جن کے اندر فائبر ہوتا ہے اس کے اندر ایک تو آپ کی تیزابیت ایسیڈیٹی, جیسے فائبر ہم لیں گے میدے کے اندر جیسے گیا فائبر, اب جیسے جیسے یہ نیچے جاتا رہتا ہے تو ایسیڈیٹی جو ہوتی ہے آپ کی میدے کی وہ بھی ریڈیوس ہو رہی ہوتی ہے. آنتوں کے اندر بھی جو چیزیں ایکیومولیٹ ہوئی ہوئی ہوتی ہیں یہ فائبر سمجھنا رول اپ ہوتا ہوا یہ نیچے کی سمت میں جا رہا ہوتا ہے اور پھر جو ہے آپ کا یہ کانسٹیپیشن میں ریلیف کر رہا ہوتا ہے. فائبر کا اس میں ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کیونکہ فائبر پانی ایبزارب کر سکتا ہے, جب یہ پانی ایبزارب کر لیتا ہے تو آنتوں کے اندر جو ایکسٹرا پانی ہوتا ہے وہ سمجھیں لگزیٹو کا کے طور پہ کام کر رہا ہوتا ہے, یعنی قبض کشا کے طور پہ بھی کام کر رہا ہوتا ہے. فائبر قبض کشا کے طور پہ کام کر رہا ہوتا ہے. صحیح, اس کے یہ فائدے ہیں. تو اس میں منی چینل کے ناظرین ہم نے تھوڑا سا اس کو آسان کر کے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ فائبر بیسیکلی ایک نام ہے, اس کا نام آپ کہہ سکتے ہیں کہ جوز ہے ہماری باڈی کے اندر. فائبر کے نام سے بہت ساری پروڈکٹ اویلیبل ہوتی ہیں جی رچ ان فائبر, تو اس کا استعمال کرنا کیسا, یا گھر کی جو دال وغیرہ وہ استعمال کریں وہ کیسا؟ دیکھیں نیچرل چیز تو نیچرل ہوتی ہے, اگر آپ قدرتی چیز جو بھی ہے ہمیں جو اللہ عز و جل نے دی ہے استعمال کرنے کے لیے اگر ہم اس کو صحیح استعمال کریں گے تو ہمارے کو فائدہ ہی فائدہ صحیح. ہے لیکن اگر فرض کریں کہ کوئی ایسی صورتحال ہے کہ آپ وہ استعمال نہیں کر پا رہے ہیں تو آپ جو فائبر مارکیٹ میں اویلیبل ہوتے ہیں اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں لیکن اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے. بعض اوقات یہ ہے کہ وہ پرابلم بھی کر جاتے ہیں صحیح, تو ان سے مشورہ کریں. کچھ کالز ہیں سلمان بھائی, کالز لے لیں. کالز دیجیے گا ذرا. سلسلہ مدنی کلینک میں میرا ڈاکٹر صاحب سے سوال ہے کہ گیس کی جو پرابلم ہوتی ہے تو اس سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے, کھانے میں کیا کیا پرہیز ہمیں کرنا چاہیے, اور کیا اس سے معدے کا بھی تعلق ہوتا ہے, اس کا جواب عطا فرما دیجیے. انشاءاللہ سجل عرض کرتے ہیں. دوسری کال دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
میری عمر قریباً 19 سال ہے اور میرا مسئلہ ہے کہ میرا میدا جو ہے گیس بناتا ہے اور بار بار وضو ٹوٹ جاتا ہے، گیس خارج ہوتی رہتی ہے، برائے کرم اس کے بارے میں کوئی معلومات ارشاد فرما دیں اور کچھ احتیاطیں بھی ارشاد فرما دیں، جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلی کال دیجیے. ہمارا مسئلہ یہ، میری وائف ہے، ان کے میدے میں تکلیف ہوتی رہتی ہے اور میدے جو ہے نا جب تھوڑا بہت کھانا کھاتی ہے میدے سوج جاتا ہے، جس کا کیوں، اس نے دوائیاں بہت کھائی ہیں، گولیاں بہت گرم کھائی ہیں، روٹی کھانے کو دل ہی نہیں کرتا ہے اس کا. جی انشاءاللہ عرض کرتے ہیں. اور کال ہے سر، میں ڈیرا اسماعیل خان سے بات کر رہا ہوں گلستان. مطلب یہ ہے کہ میں شادی شدہ ہوں اور میرے ماشاء اللہ 6 بچے، 4 بچی اور 2 بچیاں، اور میرا مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے دن کبھی میرے اور کبھی میری ایک بچی ہے اس کے سر میں درد ہو جاتا ہے تقریباً ایک سے دوسرے دن، اسی طرح کبھی میرے قریب کی بچی، کبھی مطلب وائف، اس کا کوئی وہ دیکھتی کوئی وہ ہوئے گا کوئی وہ تو بتا دیں مہربانی. ان شاء اللہ اس کا. جی سلمان بھائی، اس میں پہلا سوال جو تھا کہ وہی گیس کی پرابلم ہے ان کو، اور دوسرا سوال بھی ڈاکٹر صاحب یہی گیس کا ہی ہے، لیکن ان کی اب ایج نوٹ کریں، وہ ینگ ایج ہے، 19 سال. ینگ ایج ہے، ویٹ اگر یہ بتا دے تو آسانی رہتی. جنرل بھی لے لیں اب تو یہ کامن ہونے لگ گیا. ہاں، اس میں دیکھیں بات وہی ہے کہ ہمارا لائف سٹائل بڑا کاؤنٹ کرتا ہے اس کے اندر، کہ اگر آپ جس انداز میں آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہے، کام کاج کرنا ہے، اور جس حساب سے آپ غذا استعمال کر رہے ہیں، اگر اس کو آپ نوٹ کر لیں گے تو میرے خیال میں زیادہ آسانی کے ساتھ اپنی اس پرابلم کو سالو کر سکتے ہیں. صحیح. اگر آپ جیسے ہم پچھلے سلسلوں میں بھی کہتے آئے کہ غذا اپنے جسم کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے اگر آپ لے رہے ہیں جتنے آپ کے جسم کو ضرورت ہے، تب تو وہ ٹھیک ہے. صحیح. لیکن اگر آپ وہ جسم کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے نہیں زیادہ لے رہے ہیں تو آپ کے لیے وہ پرابلم کرے گی، کم لے رہے ہیں تب بھی پرابلم کرے گی. اب جیسے اسلامی بھائی نے بتایا کہ میدا گیس بناتا رہتا ہے یا گیس کی پرابلم رہتی ہے، تو ان میں دونوں کے لیے ایک جیسے ہی ہم عرض کرتے ہیں کہ اپنے غذا، جیسے ہم نے عرض کیا کہ فائبر دیکھیں گے، فائبر تو زیادہ نہیں استعمال کرتے. صحیح. ڈیری مصنوعات سے الرجی تو نہیں ہے ان کو، یہ دو چیزیں کاؤنٹ کر لیں. ڈاکٹر صاحب یہ اپنی کولڈ ڈرنک وغیرہ کا استعمال چیک کر لیں تو بالکل، یہ بھی ایک وجوہات، ہم وجوہات کی طرف ہی آ رہے ہیں. جیسے کولڈ ڈرنکس ہیں، کولڈ ڈرنکس اسپیشلی، ویسے تو آپ کوئی کولڈ ڈرنکس لیں گے وہ گیس تو پروڈیوس کرتی ہے، لیکن جب آپ ایسٹرا سے لے رہے ہوتے ہیں تو وہ زیادہ گیس پروڈیوس کرتی ہے. صحیح ہے. تو آپ کولڈ ڈرنک، اسموکنگ، کیفین یعنی چائے وغیرہ کا استعمال کرنا، اور ہائی فائبر ڈائٹ وغیرہ جو آپ لیتے ہیں، بالخصوص مثال کے طور پہ آپ نے کوئی ایسی غذا لے لی، دالیں وغیرہ ہیں یا بہت زیادہ سبزیاں ہیں، گرین ویجیٹیبلس ہیں، ان میں بھی اچھے فائبرز ہوتے ہیں، کہ آپ نے ضرورت سے زیادہ اس کو استعمال کر لیا. صحیح. تو وہ آپ کو پرابلم. ڈاکٹر صاحب پانی کی کمی بھی اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. ہاں، ڈائٹ تو ہو رہی ہوتی ہے لیکن پانی کی کمی سے بھی ہو رہا ہے، قبض ہو رہا ہوتا اس کی وجہ سے بھی عموماً. کانسٹیپیشن دیکھیں، کانسٹیپیشن قبض تو بلوٹنگ اور گیس کو کروا دیتا ہے. بالکل ہوگا. دیکھیں قبض تو جب آپ فائبر جو ہے باڈی کے ریکوائرمنٹ کے حساب سے پورا نہیں لیں گے تب آپ کو کانسٹیپیشن. یہ گیس تو میرے خیال سے کوئی ایک سمٹم ہوا نا. جی علامت ہوئی. علامت ہوئی. جی اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بیماری یا وجہ، کوئی مس مینجمنٹ تو چل رہی ہوگی. دیکھیں اس میں اب نظام ہضم کا مسئلہ ہو سکتا ہے. اس میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے نا، جیسے ہم نے پہلے عرض کیا تھا، وہ غذا کا بہت بڑا ریلیشن شپ ہوتا ہے اس کے اندر، کہ آپ کی غذا کس قسم کی ہے، کیسی غذا آپ استعمال کر رہے ہیں. اگر آپ غذا مناسب استعمال کر رہے ہیں تو پھر یقیناً آپ کو اس سے مسئلے سے جان چھوٹ سکتی ہے، لیکن آپ کی غذا میں اگر فائبر ڈائٹ زیادہ ہے تو اس کا آسان طریقہ اور بھی ہے کہ جیسے امیر علیہ سنت نے بھی بتایا کہ 45 منٹ واک کریں. صحیح. اور یہی ہماری میڈیکل بھی کہتی ہے کہ آپ کم از کم 40-45 منٹ، ایون ڈبلیو ایچ او جو ہے وہ ریکمینڈ کرتا ہے کہ ڈیلی بنیاد کے اوپر 45 منٹ 50 منٹ جو ہے نا واک کرنا چاہیے. امیر سنت نے یہ بھی ترغیب دلائی کہ واک کرنے کا طریقہ بھی بتایا. جی. کہ شروع میں کس طرح واک کرنا ہے، پھر آخر میں کس طرح واک کرنا ہے. جی. واک کرنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے. بالکل. اس میں بس ایک چیز کا یہ خیال رکھ لیں، جیسے فرض کریں کہ کچھ ایسے اسلامی بھائی، اولڈ ایج اسلامی بھائی ہیں، اگر وہ تیز نہیں واک کر سکتے تو اپنے نارمل اسٹائل میں واک جتنا کر سکتے ہیں، اور اتنی واک کریں گے جس میں ان کو اپنی تھکاوٹ کا احساس ہونے لگ جائے. سے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اسلامی بہنیں جیسے اگر گھر میں جیسے چلنا ہے، واک کرنی ہے،
تو نماز کے بعد جو فرمایا کہ جو اوراد و وظائف جو ہوتے ہیں وہ گھر میں اگر چل پھر کے پڑھیں تو ان کی بھی گویا کہ اس طرح واک ہو جائے گی. بالکل سنائی بھائی بھی گھر میں چل پھرتے کرتے رہے. نہیں یہ ہو تو سکتا ہے لیکن اس میں جو ہے نا ایک وہ کنسنٹریشن بن نہیں پاتی. ایک وہ ایک ہوتا ہے نا کہ تسلسل کے ساتھ جو ہے نا وہ سٹریٹ وہ نہیں ہو پاتا ہے کہ آپ کیونکہ گھر میں ایک الگ ماحول ہوتا ہے. سو وہ اسلامی بہنوں کے حوالے سے عرض کر رہے ہیں تو وہ جتنا ممکن ہے چل سکے وہ چل لیں. ہاں اچھا ڈاکٹر صاحب یہ عموماً یہ بھی ہوتا ہے کہ گھر میں سیلف ڈائگنوسس بھی ہو رہی ہوتی ہے کسی گھر کے بڑے بوڑھے بچوں کے اندر خود ڈائگنوز کر لیتے ہیں کہ اس کا بد ہضمی ہو چکی ہے یا اس کو کھانا ہضم نہیں ہوا ہے. وہ اپنا ٹریٹمنٹ بھی چلا رہے ہوتے ہیں جیسے کوئی کولڈ ڈرنک پلوا دی یا کوئی اپنے گھر کا پرانا مشروب ہوتا ہے وہ پلا دیا. تو خود سے ڈائگنوز کرنا کیسا؟ دیکھیں خود سے تو کوئی بھی چیز ہے لازمی بات ہے جب آپ کو کسی بالخصوص بچوں میں تو کر دیتے ہیں ڈائگنوز. ہاں بالکل جی کسی چیز کا اگر آپ کو علم نہیں ہے تو اس میں میرے خیال میں نہیں کرنا چاہیے. تو اس میں آپ تو اچھی نیتوں کے ساتھ اس کو شاید فائدہ دینا چاہ رہے ہوں گے لیکن ہو سکتا ہے اس کو نقصان ہو جائے. صحیح احتیاط کر لینا چاہیے کہ اس میں کیونکہ یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے کہ آپ کو ایمرجنسی ٹریٹمنٹ آپ کو خود دینے کی پڑے دینا پڑے. ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ ڈاکٹر سے رجوع کر سکتے ہیں مشورہ کر سکتے ہیں جسے وہ آپ کو مشورہ دے. آپ ڈاکٹر صاحب جن جن لوگوں کو یہ اگر بد ہضمی کی شکایت آ رہی ہے ان کو میرے خیال سے اپنے کھانے پینے کے پیٹرن کو پہلے دیکھ لینا چاہیے. بالکل اس میں کیا کیا کھانے پینے میں احتیاطیں کر رہے ہیں نہ احتیاطیں نہیں کر رہے. اس میں میں دیکھ رہا تھا میں ریٹن مینشن ہے کہ آپ وہ کھانے چیک کر لیں کہ جیسے جن کھانے کے بعد باقاعدہ اس میں لکھا ہوا کہ ایک ڈائری بنا لیں اپنی جس میں جن کو یہ گیس بد ہضمی کی شکایت ہے تو وہ اس میں کریں یہ کہ جیسے کھانا کھانے کے بعد جس دن جو کھانا کھایا اس کھانے کھانے کے بعد اگر آپ کو اس کیفیت میں بڑھتی ہے یا بد ہضمی ہوتی ہے گیس ہوتی ہے یا جلن وغیرہ ہوتی ہے تو اس کو آپ نوٹ کر لیں. اس کے کچھ 15 یا 20 دن بعد آپ پیٹرن نوٹ کر سکتے ہوں گے کہ یہ یہ غذا کھانے کے بعد میرے جسم کے اندر یہ گیس کی شکایت بڑھ گئی یا اتنی مقدار کھائی تھی تو بڑھ گئی. تو ڈائٹ کا پیٹرن کو فالو کرنا بہت ضروری ہے. جی بالکل اس کو مانیٹر بھی رکھیں کہ کچھ غذا ایسی ہوتی ہیں ڈیفینیٹلی کھانے جن کے کھانے کے بعد اس طرح کے سمٹم آ جاتے ہیں. بالکل اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں جن میں یہ پرابلمس ہوتی ہیں علامات آ جاتی ہیں. آپ نے صحیح ارشاد فرمایا لیکن بڑا مشکل کام ہو جاتا ہے اس چیز کو نوٹ کرنا نا کہ آج ہم نے یہ کھایا تھا اور 15 دن کے بعد یہ کھایا تھا. لیکن اگر کر لیں تو بہت اچھا ہے. سب یہ ریکمینڈیڈ مینشن ہے جن جہاں سے میں نے معلومات لی ہے اور پروٹوکول یہی دیا ہوا ہے کہ آپ خود مانیٹر کریں. بالکل اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کھانوں سے آپ کو وہ کھانے آپ اوائڈ کر دیں سمٹم آپ کے ریلیف ہو گئے آپ کو ڈاکٹر کی طرف جانے کی ضرورت نہیں. بالکل آپ نے بالکل صحیح کہا لیکن بات یہ ہے کہ وہ اس پہ عمل کریں یہ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اگر آپ کم فالو کریں کھانا بھی کم کرنا ہے ڈاکٹر صاحب بد ہضمی بھی ہو گئی ہے اب اس کا علاج بھی خود کر رہے ہیں اب یہ کیسا؟ علاج تو خیر خود نہیں کرنا چاہیے کسی بھی چیز کا علاج خود نہیں کرنا چاہیے ڈاکٹر صاحب. یہ خطرناک بات ہے ہو سکتی ہے بن سکتا ہے. بد ہضمی ایک علامت ہے بذات خود کوئی بیماری نہیں ہے. جی اس کے پیچھے یقیناً کوئی چیز ڈسٹرب ہوئی بھی ہوتی ہے آپ کے نظام ہضم کی اس کی وجہ سے ہو رہی ہو. بالکل بالکل تو اس میں یہ کہ بولنا چاہ رہے ہیں سیلف میڈیکیشن بالکل نہیں چاہیے. جی خلیل بھائی کچھ عرض کریں گے. یہ غذا کے احتیاط کے حوالے سے بات چل رہی تو اس میں عام طور سے ایسے جن کو یعنی کہ یہ مرض ہے کہ گیس اور بد ہضمی کا تو ہلکی غذا لیں جو جلد ہضم ہو جاتی ہے. مثلا اس میں یہ آ جاتا ہے کہ جیسے بکری کا گوشت ہے مرغے کا یعنی مرغی کا شوربہ ترکاریاں سبزیاں خصوصاً جیسے کدو شریف ہو گیا تورئی ہو گئی ٹنڈے ہو گئے بغیر چھنے آٹے کی چپاتی یا چپاتی شوربے سے بھگو کر کھائی جائے ساتھ میں جو ہے ہرے پودینے کی چٹنی وغیرہ جو ہے استعمال کی جائے اور اگر ساتھ ساتھ قبض وغیرہ کا معاملہ بھی ہے تو پپیتا سنگترا انجیر آلو بخارا خوبانی ناشپاتی وغیرہ یہ آڑو وغیرہ یہ فروٹ کا بھی استعمال آدمی رکھے اور سلاد بھی استعمال کرے سبزیوں کی جو ہوتی ہے جیسے کھیرا وغیرہ ہو گیا. اور پرہیز جو ہے جن چیزوں سے بالخصوص بچنا ہے وہ چیزیں ہیں کہ جو دیر سے ہضم ہوتی ہیں تو وہ اس میں سے چند ایک یہ ہیں کہ جیسے مثلا آلو ہے چنے کی دال ہے مٹر ہے اروی ہے میدے کی روٹی اسی طرح سے مٹھائیاں یہ چیزیں دیر سے ہضم ہوتی ہیں حلوہ پوری ہو گئی پراٹھا ہو گیا پراٹھا اور بڑا گوشت اور پھر چائے کی کثرت
صحیح. اور تمباکو وغیرہ جو لوگ اس طرح استعمال کرتے ہیں تو یہ چیزیں جو ہے ان سے اگر پرہیز کیا جائے تو پھر بغیر جو ہے دوا کے آدمی جو ہے ٹھیک رہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک تو یہ ڈائٹ کھانا یہی کھایا جا رہا ہے, اس کے بعد خود علاج بھی کیا جا رہا ہے اور ڈاکٹر سے مشورہ بھی نہیں کیا جا رہا. اب جیسے مارکیٹ میں بہت سارے ایسی چیزیں ہوتی ہیں, اب جیسے بہت مشہور بنا لیتے ہیں مشروب گھر کے اندر ہی, کھانا کھایا اس کے بعد وہ پی لیا, یہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے. دیکھیں وقتی طور پہ تو ریلیف ہو گیا, جو چیز آپ نے نیچرل چیزوں سے بنائی ہے عموماً گھریلو جو ہوتی ہیں ان میں اتنا زیادہ خطرہ نہیں ہوتا, ایس اگر اس کو کوئی خدا نخواستہ اسے الرجی نہ ہو یا کسی چیز موذی مرض میں مبتلا نہ ہو اس میں وہ استعمال کر لے گا تو وہ اس کے لیے خطرناک ہوگا. تو وہ استعمال کرنے سے پہلے بھی, کیونکہ کیفیت آپ کے ڈاکٹر کو آپ کی زیادہ پتہ ہوگی, تو آپ جو بھی چیز آپ کے پاس ہے اگر وہ بھی آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی اپنے ڈاکٹر سے ضرور رجوع کر لیں گے, حضور یہ چیز ہے میرے پاس اگر آپ اجازت دیں تو میں استعمال کر لوں. اب خدا نہ خواستہ کوئی ایسی چیز آپ کے پاس موجود ہے جو اس میں نمک زیادہ ہے اور آپ خدا نہ خواستہ بلڈ پریشر کے مریض ہیں, تو اگر آپ نے وہ استعمال کر لی تو فائدے کی جگہ آپ کو نقصان ہو جائے گا. تو میں خیال ہے بد ہضمی تو ٹھیک ہو جائے گی لیکن بلڈ پریشر ڈسٹرب ہو جائے گا, اس کی بھی تو شیورٹی نہیں ہے بد ہضمی ٹھیک بھی ہوگی یا نہیں. اب اس پہ بھی انشاءاللہ ڈسکس کریں گے کہ بد ہضمی کن کن چیزوں سے ٹھیک ہو سکتی ہے اور اس طرح کا ٹھیک کرنے کا اس میں دوائیوں کا استعمال کیسے. بالکل انشاءاللہ بات کریں گے. اس میں ایک اسلامی بھائی نے معدے کی تکلیف کے حوالے سے بھی سوال کیا تھا, تو ان کے لیے بھی یہی عرض ہے کہ اپنی غذا میں جو ہے نا مرچوں کا استعمال کم سے کم رکھیے اور بے وقت کا کھانا نہ کھائیں. اور جو ایک پچھلے سلسلے میں بھی ہم نے عرض کی تھی کہ جو ایک ذہنی تناؤ ہوتا ہے, ذہنی ٹینشن سٹریس کی وجہ سے سٹریس جو ہوتا ہے وہ بھی کم سے کم رکھیں تو آپ کی معدے کی سٹریس کیسے کم رکھیں, اس کے لیے تو کچھ کرنا پڑے گا. دیکھیں سٹریس کو کم رکھنے کے لیے تو آپ اپنی دیکھیں اس چیز کو تو آپ اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں نا. سٹریس کے اندر کھانا کھانا بھی خود ایک مسئلہ ہے. اسٹریس میں ویسے زیادہ کھانا کھایا جاتا ہے آدمی سے, وہ اسٹریس کے اندر زیادہ کھا جاتا ہے, پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس نے ایک کی جگہ دو روٹیاں کھا لی, دو کی جگہ تین کھا لی, اس کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے. تو یہ ہے کہ کسی بھی چیز کو اپنے اوپر سوار نہ کرے. اگر کوئی چیز فرض کریں انہونی ہو رہی ہے, کوئی ایسی چیز اس کے ساتھ ہو رہی ہے جس کی وجہ سے وہ ذہنی طور پہ ڈسٹرب ہے, لیکن اگر آپ نے اس کو اوپر سوار کر لیا تو آپ اور زیادہ ڈسٹرب ہو جائیں گے. آپ اس کی سولوشن کی طرف جائیں. صحیح. اس کی سولوشن کی طرف, ایک چیز ہو گئی ہے ٹھیک ہے ہو گئی, آپ اس کا سولوشن کی طرف جائیں, حل کی طرف جائیں. جب آپ حل کی طرف جائیں گے تو آپ مینٹلی طور پہ سکون میں آ جائیں گے, جب مینٹلی طور پہ سکون میں آ جائیں گے تو آپ کے باقی معاملات بھی انشاءاللہ شاء بہتر ہو جائیں گے. اس میں ایک اور کالر تھے جو ان کے گھر والے ہیں جی, ان کے میدے میں جلن کی شکایت بھی ہے اور انہوں نے بتایا کہ پین کلر کا استعمال یہ کافی کرتے رہے, دوائیوں کا استعمال, ادویات کا استعمال کرتے ہیں. ان کے لیے یہ ہے کہ اب انہوں نے شاید کوئی ٹیسٹ وغیرہ کروایا ہے یا نہیں کروایا ہے, اگر انہوں نے ایک پراپر ٹریٹمنٹ کی ہے گیسٹرائٹس وغیرہ یا خدا نخواستہ پیپٹک السر وغیرہ اگر ان کو ہے, تو اگر ان کی پراپر ٹریٹمنٹ کی ہے اس کے بعد بھی افاقہ نہیں ہوا تو اپنے جو بھی ڈاکٹر ہیں ان سے رجوع کر کے مشورہ کر کے اس کے ایک آدھ ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کروا کے دیکھ لیں, ہو سکتا ہے جراثیم وغیرہ ہوں اس کی وجہ سے یہ مسئلہ ہو رہا ہو ان کو, تو اس کی الگ ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. ہم نے پچھلے سلسلے میں بھی عرض کیا تھا اس کی بالکل الگ ٹریٹمنٹ ہوتی ہے اور اتنی لمبی ٹریٹمنٹ نہیں ہوتی, بہت شارٹ ٹریٹمنٹ ہوتی ہے, اس سے آرام سے کیور ہو سکتا ہے, ٹھیک ہو سکتا ہے. اچھا اس میں ایک سوال اور تھا جو ہمارے ٹاپک سے ہٹ کے تھا, وہ تھا کہ زیادہ نہیں آیا وہ انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ ان کے اور ان کے بچے جو ہیں ان کو ہر دوسرے تیسرے دن سر میں درد ہو جاتا ہے, ایون گھر والوں کے حوالے سے بھی بتایا تھا کہ ان کے سر میں درد ہو جاتا ہے, ہر دوسرے تیسرے دن سر میں درد ہو جاتا ہے. اچھا اس کے لیے جو ہے نا کہ یہاں بیٹھ کے تو جواب دینا مشکل کام ہوگا انٹل انلیس ان سے کمپلیٹ ہسٹری لی جائے, فیملی ہسٹری دیکھیے. ڈاکٹر صاحب یہ ضرور یہ کر سکتے ہیں کنسیڈریشن میں, کیونکہ ینگ ایج بھی ہے اولڈ ایج بھی ہے, تو جو بھی فیکٹر ہوگا وہ کوئی کامن فیکٹر ہوگا, وہ ممکنہ طور پہ نزلہ ہو سکتا ہے, کہ کھانے پینے کی احتیاطیں ذرا اپنے دیکھ لیں کہ فریکوینٹلی گھر کے اندر ٹھنڈا پانی, نزلے کی شکایت جن کو ہو رہی ہے تو اس میں اس طرح کا ہیڈ ایک آ سکتا ہے, آ بھی رہا ہوتا ہے. بالکل یہ پاسبلٹی ہے, لیکن یہ ہے کہ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر لیں تاکہ کمپلیٹلی ہسٹری ان کو سنا سکیں کیا ہے کیا نہیں ہے, تو وہ انشاءاللہ وہ زیادہ بہتر حل اس میں دے سکیں گے. اچھا کچھ آپ کچھ عرض کریں گے. جی جی صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.
گیس اور پیٹ کے درد کا روحانی علاج عرض کرتا ہوں، تو جہاں ہم ڈاکٹر صاحب سے دیگر علاج سن رہے ہیں تو یہ روحانی علاج بھی آپ سماعت فرمائیں، گیس اور پیٹ کے درد کا روحانی علاج یا محیی، یہ اللہ تعالیٰ کا جیسے صفاتی نام ہے، یا محیی سات بار پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیجئے، انشاءاللہ عز و جل گیس کی تکلیف، پیٹ کا درد، بلکہ جسم میں جہاں بھی درد ہوگا دور ہو جائے گا۔ دوبارہ سماعت فرما لیں، یا محیی یا محیی سات بار پڑھنا ہے اور پھر اس کو دم کر لینا ہے، انشاءاللہ عز و جل جو گیس کی تکلیف میں مبتلا ہیں اور پیٹ کا درد بھی اگر انہیں ہے یا جسم میں خیر کہیں بھی درد ہو، انشاءاللہ عز و جل اس سے دور ہو جائے گا۔ اسی طرح سے ایک اور جو ہے روحانی علاج بد ہضمی کا سماعت فرمائیں، جس شخص کو بد ہضمی کی شکایت ہو وہ ان دو آیات کریمہ، یہ پارا نمبر 29 سورۃ المرسلات کی آیت نمبر 43 اور 44 ہے، اس کو جو ہے پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر کے اسے پیٹ پر پھیرے اور کھانے وغیرہ پر دم کر کے کھانا کھایا کرے۔ یعنی کہ اس کو ایک تو پڑھنے کے بعد جو ہے ہاتھوں پر دم کر کے اپنے پیٹ پر پھیرے اور کھانے وغیرہ پر دم کر کے کھانا کھایا کرے، انشاءاللہ عزوجل بد ہضمی کی جو شکایت ہے وہ دور ہو جائے گی انشاءاللہ عزوجل۔ وہ آیت مبارکہ آپ سماعت بھی فرما لیں، کلو وشربو ہنی ام بما کنتم تعملون، کلو وشربو ہنی ام بما کنتم تعملون، انا کذالک نجزی المحسنین، انا کذالک نجزی المحسنین۔ تو یہ آیت کریمہ بد ہضمی کی جو ہے بہت بہترین جو ہے انشاءاللہ عزوجل اس سے جو ہے بہترین یہ علاج ہے، تو اسے ضرور جو ہے اپنائیے، اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں عمل کی سعادت نصیب فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ آخر میں مزید آگے چل کے انشاءاللہ عز و جل بد ہضمی کے جو ہے گھریلو علاج بھی انشاءاللہ پیش کرتا ہوں انشاءاللہ عز و جل۔ کچھ کالز ہیں تو کالز دے دیجیے۔ جی میں محسن حسن تاری ملتان سے میں بول رہا ہوں، مجھے نا بد ہضمی شکایت ہے بہت زیادہ، تو میں جو بھی کچھ کھاتا پیتا ہوں تو میرا کھانا ہضم نہیں ہوتا، اور مجھے کھچی ڈکارے آتی ہیں، اور میری نا طبیعت معدے کی بھی مجھے شکایت ہے، تو اسی کے بارے میں پوچھنا تھا، اور میری طبیعت بہت آوازار ہو جاتی ہے، بہت بے چینی ہو جاتی ہے طبیعت، تو میں اس کے بارے میں پوچھنا چاہتا تھا انشاءاللہ عرض کرتے ہیں۔ دوسری کال دے دیجیے۔ نام شیر محمد ہے جی، ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہیں گے، کھانے کے بعد میں چلتا ہوں زیادہ، رات کے ٹائم جو ہے نا بد ہضمی میں بہت ہو جاتی ہے، تو اس کا کوئی ایسا ہو دوائی وائی کھاتا ہوں کچھ مطلب اثر نہیں کر رہا، پیٹ بھی بڑھ گیا ہے، تو اس حساب سے۔ اگلی کال دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب یہ جو بد ہضمی ہے اور گیس، کیا یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں، یعنی بد ہضمی سے گیس پیدا ہوتی ہے یا گیس سے بد ہضمی کا کوئی سلسلہ ہوتا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ گیس کو روکنا ڈکار کی صورت میں یا ہوا خارج ہونے کی صورت میں کیا یہ جسم کے لیے نقصان دہ ہے، اور بد ہضمی کی وجوہات کیا ہیں، اس پر مدنی پھول ارشاد فرمائیے انشاءاللہ عرض کرتے ہیں۔ اگلی کال دیجیے۔ سوال مجھے پوچھنا تھا کہ بد ہضمی اور گیس کی علامات کیا ہیں؟ انشاءاللہ عرض کرتے ہیں۔ اور کون ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حسن واز اتاری میاں والی سیلف کر رہا ہوں مدنی کلینک میں۔ ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال ہے، آج کا جو موضوع ہے بد ہضمی اور گیس، اس سے مسواک استعمال کریں گے اگر روزانہ وضو میں، تو اس سے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ گیس اور بد ہضمی میں افاقہ ہو سکتا ہے؟ جزاک اللہ خیر ان شاء اللہ عرض کرتے ہیں آپ کو۔ ڈاکٹر صاحب اس میں جو پہلے کالر ہیں انہوں نے خود بتا دیا کہ ان کو بد ہضمی ہے، ایسے مریض کو خود بتا دینا کیسا؟ دیکھیں
مریض کو عمومی طور پہ تو یہ بدہضمی کی کیفیت جو ہے نا زیادہ تر تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو گیسٹرک ٹربلس وغیرہ ہوتی ہیں ان کو, جیسے سینے میں کھٹی ڈکاریں وغیرہ آتی ہیں, سینے میں جلن ہوتی ہے, اس کی وجہ سے وہ یہ سمجھتے ہیں بدہضمی کی کیفیت ہوتی ہے, تو وہ عام طور پہ پتہ چل جاتا ہے ان کو. تو اگر وہ سمجھ رہے ہیں ان کو یہ پرابلم ہے تو اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر کے اس کا واقعی یہ چیز ہے ڈائگنوسس بنتی ہے تو پہلے توجہ دے لیں نا کہ بدہضمی ہوئی کچھ کھانے کے بعد, کھانا دیکھ لیں کس طرح کھایا کتنا کھایا. یہ جتنی بھی کالیں آئی ہیں ماں سوائے ایک یا دو کالس کے, کم و بیش ہم اس پہ کافی حد تک جو ہے بات کر چکے ہیں, اور امید ہے اگر یہ پروگرام اسلامی بھائی ہمارے دیکھ رہے ہوں گے تو ان کو ان کا جواب بھی مل ہی گیا ہوگا. تو ان کو ہم تھوڑا سا بریفلی اور بتا دیتے ہیں کہ بدہضمی کی جب شکایت ہوتی ہے تو سینے میں جلن وغیرہ کی کیفیت ہوتی ہے, اور وہ متلی کی کیفیت ہوتی ہے, سر چکرانا ہوتا ہے, بعض اوقات چڑچڑاپن آ جاتا ہے, یہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. تو اس میں آپ جو غذا استعمال کرتے ہیں اس کی طرف دھیان دینا بہت ضروری ہوتا ہے. ہم نے پچھلے کچھ دیر قبل فائبر کے حوالے سے بات کی تھی کہ ایسی غذا آپ استعمال کرتے ہیں جس جو فائبر زیادہ ہو جاتا ہے باڈی کے اندر تو وہ آپ کو بدہضمی, یا مرچیں وغیرہ استعمال کرتے ہیں, یا بے وقت کا کھانا استعمال کرتے ہیں, تمباکو کا استعمال کرتے ہیں, یا کوئی ایسی چیز چائے وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں جو ہے بدہضمی کا ایلیمنٹ پیدا کرتی ہیں. اگر ان پہ آپ غور کر لیجئے, اگر یہ کوئی بھی چیز آپ پہ موجود نہیں ہے تو آپ اپنے جو بھی ڈاکٹر ہیں گیسٹرونٹولوجسٹ ہیں ان سے ملاقات کر لیجئے, تاکہ ان کی, کیونکہ اس کی اور بھی وجوہات ہوتی ہیں سلمان بھائی, اس کی گیس کی مختلف معدے سے ہٹ کے کچھ وجوہات ہیں, میں انشاءاللہ اس پہ آپ سے کچھ کمنٹس لینا چاہوں گا, وہ اس پہ بھی ہم ابھی بات کرتے ہیں کہ کچھ اور بھی وجوہات بنتی ہیں. تو ان چیزوں پہ اگر آپ غور کر لیں گے تو انشاءاللہ عز و جل اس میں بہتری آ جائے گی, اور اس سے آسانی طریقہ یہی ہے بچنے کا کہ آپ جو ہے غذا کو اپنے صحیح معنی میں استعمال کریں, جتنی غذا کی ریکوائرمنٹ ہے ضرورت ہے اس کو استعمال کریں, ضرورت سے زیادہ غذا کا استعمال نہ کریں. رات کے ٹائم کم از کم 40 سے 45 منٹ چہل قدمی کریں, اور کم از کم جو ہے آپ فائبر جو ڈائٹ ہوتی ہیں جیسے دالیں وغیرہ جو ہوتی ہیں, سبزیاں وغیرہ جو ہوتی ہیں, ان چیزوں کا استعمال جو ہے نا ایک مناسب کمپیریزن, ہاں گوشت کے تناسب میں آپ اس کو مناسب مقدار میں استعمال کریں گے تو انشاءاللہ عزوجل آپ کو اس میں فائدہ ہوگا. اس میں ایک سوال آیا تھا سلمان بھائی, بڑا انٹرسٹنگ سوال تھا مسواک کے حوالے سے, کہ 5 وقت مسواک کرنے کے بعد بھی کیا گیس کی شکایت پیدا ہو سکتی ہے, یا مسواک کرنے سے گیس میں کچھ فائدہ ہو سکتا ہے, اس پہ اگر آپ کچھ کلام فرمائیں. ڈاکٹر صاحب مسواک کرنے سے فائدہ تو ہوتا ہے ایک, کیونکہ منہ کے جتنے بھی جراثیم ہیں نا, اس میں خاص جراثیم کا نام ہوتا ہے پیپٹوسٹریپٹوکوکس. اب یہ خالی منہ کے اندر موجود ہوتا ہے, یہ جراثیم کا نام, جراثیم جو منہ میں ہوتا ہے, ہم جیسے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں جراثیم بھی اپنی حیثیت رکھتے ہیں, نارمل فلورا منہ کے لیے ضروری ہوتا ہے. اب صرف مسواک کے اندر اس طرح کے کیمیکلز ہوتے ہیں جو اس طرح کے جراثیم کو ختم کر دیتے ہیں گے. اب یہ جراثیم جیسے اگر ہم نے مسواک کا استعمال نہیں کر رہے تو جراثیم ہمارے کھانے کے ساتھ پیٹ میں بھی جا رہے ہوتے ہیں. سلمان بھائی آپ کہہ رہے ہیں مسواک میں کیمیکلز ہوتے ہیں, وہ ایک لکڑی کا ٹکڑا ہوتا ہے, آپ کیسے اس کو ثابت کریں گے اس میں کیمیکلز ہوتے ہیں, قدرتی اجزاء ہوتی ہے, کوئی ایسی اسٹڈی ہے؟ اسٹڈی بالکل اس کے اوپر انشاءاللہ ہم ایک سلسلہ دوبارہ کریں گے. مسواک کے کلیننگ کیا ہوتی ہے, صفائی کا پروسیس کس طرح ہوتا ہے گا, تو مسواک اپنی حیثیت رکھ رہا ہو, جیسے پھول ہے کوئی بھی چیز ہے, جیسے جڑی بوٹیاں یہاں رکھی ہیں, ان کے بھی تو کوئی چیزیں ان میں ہوتے ہوں گے نا, ان کا انعام ہی تو کیمیکل کہلایا جاتا ہے. صحیح, تو انہی سے جیسے یہ رکھی ہوئی آپ کی ادرک رکھی ہوئی ہے, ادرک کے اندر جو ریشہ ہے یہ فائبر ہے, اس فائبر کو دیکھتے ہوئے ہی تو یہ نام ڈرائیو ہوتے ہیں کہ یہ فائبر وہ فائبر ڈائٹ بنائے گی, فائبر انریچ فوڈ بنے گئے, اسی چیز سے بنی گئی ہوتی ہے. نہیں, میں اصل میں سوال اس لیے کیا کہ عام فہم میں تو یہی سمجھا جاتا ہے کہ ایک مسواک ہے اور ایک لکڑی کا ٹکڑا ہے, فورس آف کیمیکلز, اس کا کوئی خاص کیمیکلز آتے بھی کہاں. اب جیسے آپ یوں سمجھ لیں کہ پینسلین جب دریافت ہوئی تھی, جی, ایک مشہور اینٹی بایوٹک, تو وہ کس چیز سے دریافت ہوئی تھی, وہ دریافت ہوئی تھی مولڈ کے اوپر سے, یعنی وہ پھپھوندی کی وجہ سے دریافت ہوئی تھی, جی, تو نیچرل ہے, لیکن وہ کس طرح نارمل میں فلورا سے ملی تھی نا وہ, تو اسی طرح جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا کی ہوئی ہیں, جو دوائیاں بھی بن رہی ہوتی ہیں, تو یہ ان چیزوں کو دیکھ کے اس کی طرح کے کیمیکل بنائے جاتے ہیں. صحیح. اب جیسے ٹوتھ پیسٹ, اس کے اندر فلورائڈ ہوتا ہے, فلورائڈ ضروری ہوتا ہے دانتوں کے لیے بھی ضروری ہوتا ہے,
منہ کے جراثیم کو مارنے کے لیے. اب مسواک میں فلورائڈ بھی موجود ہے. ابھی ٹوتھ پیسٹ بنانے والوں نے فلورائڈ یوز کیا یا مسواک میں پہلے سے فلورائڈ موجود تھا؟ مسواک میں قدرتی طور پہ موجود. قدرتی طور پہ ہے نا, تو ہم کیا بولیں گے, مسواک میں کیمیکل ہے نا کیمیکل. تو ٹوتھ پیسٹ بنایا جنہوں نے, انہوں نے مسواک اور اس طرح کی چیزیں, نیچرل چیزیں دیکھ کے چیزیں بنتی گئی ہیں. صحیح, یہ نہیں, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جتنی بھی سائنس نے اگر ترقی کی ہے تو لازمی بات ہے وہ قدرتی چیزوں کو سامنے رکھ کے ہی اس کے اوپر ریسرچ کی ہے اور اسی کو آگے لے کے چلیں. تو آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس چیز کا جواب دیا. تو مطلب یہ ہے کہ مسواک کرنے سے آپ کو گیس, ہمیں ہضم, ڈائجیشن, گیس کمپلیٹ انشاءاللہ عزب اجل فائدہ ہوگا. سب سے اوپر سب میں ہی فائدہ ہوگا. اس پہ انشاءاللہ ہم اس پہ ڈیٹیل ریسرچ وغیرہ بھی ہوں گی, کبھی انشاءاللہ پیش کریں گے انشاءاللہ. سجب مندی چلن کے ناظرین, آج ہم نے جو یہ ابھی تذکرہ کیا ہے گیس کے حوالے سے اور اس کے حوالے سے, تو اس میں کچھ اس میں ایک آپ کے لیے بھی سوال آیا تھا. جی وہ اس کا جواب آپ عنایت فرما دیں. ایک سوال آیا تھا, وہ آپ علامات کے حوالے سے تھا, اس کا جواب آپ تقریباً دے چکے ہیں. وہ یہی ہے کہ جیسے چکر آنا, بی پی کا ہائی ہو جانا, اسی طرح سے مزاج کے اندر جو ہے بدمزگی پیدا ہو جانا, یہ بھی بدہضمی کے علامات میں سے ہے کہ دھڑکن کا تیز ہو جانا, گھبراہٹ, منہ سے بدبو, کھٹی ڈکاریں, قبض یا پھر اجابت کا غیر تسلی بخش آنا, مسروڑوں کا پھول جانا, منہ میں چھالے, زبان کا پھٹ جانا وغیرہ, یہ جو ہے اس کی علامات میں سے ہے کہ بدہضمی کی علامات میں اس کو تصور کیا جاتا ہے. اس کا کچھ کیا یہ گھریلو علاج کیا ہاضمے کا, بدہضمی کا, یہ بدہضمی دور کرے گا یا ہاضمہ بہتر کرے گا؟ ایک ہی بات ہے, یہ دو الگ الگ چیزیں. بدہضمی تو کھانا زیادہ کھا لیا یا غلط کھانا کھا لیا, اب ہاضمہ درست کرنا یہ ڈفرینٹ ہو گیا. جب وہ صحیح ہو جائے گا تو درست ہو جائے گا. اب ہاضمہ خراب ہوا ہوا ہو تو پھر بات ہے نا. جی اب ہمیں خود پتا کیسے چلے گا ہمارا ہاضمہ خراب ہے, جب تک کہ ہم نے غذا ایسی خراب نہ کھائی ہو. تو آپ یہ دے دیں پھر جو بھی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. سب سے پہلے جو ہے ایک مختصر علاج جو ہے یہ بھی ہے کہ اگر دوپہر اور رات کے کھانے کے بعد تین تین انجیر جو ہے اگر کھاتے رہیں تو ہاضمہ جو ہے درست رہتا ہے, معدہ درست رہتا ہے. اسی طرح سے انار جو ہے یہ معدے کے لیے بہت مفید چیز ہے, اس کو استعمال کیا جائے. انار ہو گیا, اسی طرح سے دیگر پپیتا جو ہے یہ بھی فائدہ مند ہے ہاضمے کے حوالے سے, مگر پپیتا جو ہے ایک وقت میں اندازاً 50 گرام کے آس پاس کھایا جائے. صحیح, تو اسی طرح سے پھلوں پر سبزیوں پر جو ہے توجہ دی جائے تو انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا. اب البتہ دو علاج جو ہے وہ عرض کرتا ہوں. سب سے پہلے ایک مختصر علاج گیس اور بدہضمی کا گھریلو علاج. اگر پیٹ میں ہوا بھر جاتی ہو, افہارا یعنی ہوا کے سبب جو ہے پیٹ پھول جاتا ہے, تو پسی ہوئی خالص ہلدی 10 رتی یعنی 1 گرام سے معمولی زائد, اور نمک 10 رتی یعنی 1 گرام سے معمولی زائد گرم پانی سے استعمال کیجئے. ہوا خارج ہو کر انشاءاللہ عزوجل پیٹ ہلکا ہو جائے گا. کئی روز تک استعمال کرنے سے بدہضمی بھی انشاءاللہ عزوجل دور ہو جائے گی. یہ علاج جو ہے میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت نے اپنی کتاب گھریلو علاج میں تحریر فرمایا, وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح سے گیس اور بدہضمی کا بہترین گھریلو علاج یہ بھی سماعت فرمائے. یہ باقاعدہ ایک علاج ہے. بعض اوقات ہوتا ہے بعض لوگوں کو یہ عادت ہوتی ہے کہ کوئی ایسی چیز کھا لی اور ایک چمچ جو ہے نا چورن کا اونڈیل لیا کھا لیا. صحیح. تو اب یہ کوئی یوں کہہ لیں کہ یہ حل نہیں ہے, کہ سب سے پہلی بات تو یہی کہ ہم ایسی چیزوں کا آخر استعمال کیوں کریں کہ جو ہمارے معدے کو خراب کریں, بدہضمی کی طرف ہمیں لے جائیں. تو سب سے پہلے تو احتیاط ہے. اگر پھر بھی کسی سبب سے جو ہے بدہضمی ہو گئی ہے تو اس کا جو ہے یہ باقاعدہ علاج ہے. تو بعض اوقات ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو یہ چورن مختلف بازاری چورن ہوتے ہیں تو وہ اس طرح کی آوازیں لگ رہی ہوتی ہیں کہ لکڑ پتھر ہضم, اور لوگ جو ہے اس کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو اس طرح کے عام بازاری چورن تو عام طور سے غیر معیاری ہوتے ہیں, تو وہ استعمال کرنے سے بظاہر تو جو یوں کہہ لیں گے جیسے عام طور سے کولڈ ڈرنک پینے سے لوگ محسوس کرتے ہیں کہ ہمیں کچھ ہاضمہ ہو گیا. صحیح, حالانکہ طبی اعتبار سے دیکھا جائے
تو وہ کولڈ ڈرنک جو ہے اس کے جو معدے کے مسائل میں اضافہ کر رہی ہوتی ہے، نہ کہ ہاضمہ کر رہی ہوتی ہے لوگوں، لیکن لوگوں کی ایک سوچ ہے کہ اس کو ہاضمے کے طور پہ پی رہے ہوتے ہیں۔ اچھا خلیل بھائی، اس کو عام عوام کو اس کا تشخیص کیسے ہو، پتہ کیسے چلے کہ یہ جو چورن ہے جو لے رہے ہیں دستیاب ہو رہا ہے، کیا یہ صحیح ہے یا یہ ایک نمبر ہے یا دو نمبر ہے، اس کا استعمال کس طرح کرنا ہے؟ کہہ سکتے ہیں کہ عام اس میں تو عموماً لکھا ہوا بھی نہیں ہوتا مقدار کے کب کھانا ہے، کتنے دنوں تک کھانا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ عام طور سے تو جیسے جڑی بوٹیاں پسنے کے بعد جو ہے وہ اندازہ کم ہو پاتا ہے کہ آیا کہ اس میں کیا کیا چیز ہے، یعنی کہ جو اس چیز کو سمجھتا ہے جڑی بوٹیوں کو وہی اس کو سمجھ سکتا ہے عام طور سے۔ مگر یہ ہے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کسی مستند ادارے کی بنی ہوئی اشیاء جو ہے استعمال کی جائیں یا کوئی بھی دوا ہو، نہ کہ یہ کہ چلتے پھرتے راستے میں کسی نے آواز لگائی کہ لکڑ پتھر ہضم اور ہم نے جو ہے دیکھا کہ یار بہت بہترین یہ چورن ہے، جو چاہے کھاتے رہے اور ہم نے لیا اور بعد میں جو ہے اس کو ایک ایک چمچ کھاتے رہے، وہ بعض اوقات جو ہے وہ فائدہ کرنے کے بجائے نقصان کر دے گا۔ یا عام طور سے ایسے بیچنے والے عام طور سے جو غیر معیاری چیزیں ہوتی ہیں راستے میں چلتے پھرتے، جو یعنی غیر معیاری، یہ نہیں کہ جو راستے میں ہر چیز ملتی ہے وہ غیر معیاری ہے، ایک بات کر رہا ہوں کہ عام طور سے غیر معیاری چیزوں کا جو رجحان جو ہے وہ زیادہ ہے، تو مستند کمپنی کی طرف آتے ہیں تو اس کے کچھ ریٹ جو ہے وہ زیادہ لگتے ہیں انہیں، اور عام طور سے جو ملتی ہے وہ چیزیں سستی ہوتی ہیں۔ وہ چیز اس پہ ڈاکٹر صاحب سے ایک تھوڑا اوپینین میں لے لیتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب، جیسے اللہ تعالیٰ نے ایک نظام ہضم ہمارا پورا دیا ہوا ہے، کھانے کا اپنا ہضم ہونے کا پورا طریقہ ہے، اس طریقے ہونے کے باوجود ہم اس طرح کے چیزوں کا استعمال کرنا جو ہمارے نظام ہضم کو تیز کریں گے یا ہمارے کھانے کو ہضم کریں گے، اس کے اندر مداخلت کرنا کیسا؟ اس میں ایک جو قدرتی سسٹم دیا ہوا ہے تو اس سسٹم کو چلانے کا طریقہ بھی دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، کہ ہم نے اس سسٹم کو چلانا کس طریقے سے، وہ اپنی غذا کو مینیج کر کے چلا۔ صحیح، اب آپ کو خرابی کہاں پیدا ہوتی ہے، جب آپ اپنی غذا کو صحیح طریقے سے مینیج نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں، صحیح طریقے سے استعمال نہیں کر رہے ہوتے ہیں، جو چیز آپ کو بیسیکلی ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ پوری نہیں کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر جب آپ یہ پوری نہیں کر رہے ہوتے ہیں اس قسم کی شکایتیں آپ کو پیدا ہونے شروع ہو جاتی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، اس میں کیا ایسا بھی ہوتا ہے کہ جیسے جو نظام ہضم ہے نارمل کام کر رہا ہے اور ہم اس طرح کی چیزیں استعمال کرتے ہیں جو بازار کے اندر موجود ہیں، ہضم کرنے کے پروسیس کو بھلے تیز کر رہا ہے یا جو بھی کر رہا ہے، نہیں کیا اب ہمارے کو ایسا نہیں، ایسا ہو سکتا ہے کہ جسم کو اس کی عادت ہو سکتی ہے، پھر ہمارا جو اپنا نظام ہے کام کرنے کا وہ سلو ہو سکتا ہے یا کام کرنا چھوڑ سکتا ہے؟ ایسا دیکھیں، اس میں ایک چیز یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کا، کیونکہ جو بھی آپ چیزیں استعمال کرتے ہیں، چورن وغیرہ ہے، معیاری ہے غیر معیاری، عمومی طور پہ مارکیٹ میں اگر لینے جاتے ہیں تو اتنی اچھی کوالٹی کے کم ہی ملتے ہیں کہ آپ کو اچھی کوالٹی کے آپ کو مل جائے چیز، لیکن آپ غیر معیاری چیز استعمال کریں گے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ آپ کو فائدہ دے گی؟ صحیح، وہ ڈیفینیٹلی نقصان دے گی، وہ آپ کے معدے کو بھی نقصان دے گی، وہ آپ کی آنتوں کو بھی نقصان دے گی، آپ کے نظام ہضم کو پورے کا پورا ڈسٹرب کر دے گی۔ اب وہ کسی بھی صورت میں آ سکتا ہے، وہ بدہضمی کی صورت میں بھی آ سکتا ہے، وہ معدے کی تکلیف کی صورت میں بھی آ سکتا ہے، وہ موشن کی صورت میں بھی آ سکتا ہے، کسی بھی صورت میں بھی اس کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نارمل ہیں تو ان چیزوں کی حاجت نہیں، استعمال نہ کریں۔ میرے جو اپنے تجربے میں ڈاکٹر صاحب، جو 60 ایئر یعنی 60 سال کے جو پیشنٹ میں نے اکثر جو دیکھے ہیں، وہ کرونک کانسٹیپیشن کے ساتھ بھی آئے ہیں اور انٹسٹینل پرفوریشن کے ساتھ بھی آئے ہیں، پرانے زمانے سے، اپنے زمانے سے یوز کرتے ہوئے آ رہے ہیں نا، وہ جو چلتا ہے ان کا چورن ہے یا جو بھی جو گھر کا ترکیب ہوتی ہے۔ اصل میں ہوتا کیا ہے ایک سلمان بھائی، کہ جیسے جیسے ایج بڑی ہوتی ہے، مطلب جیسے آپ نے 60 ایئرس کا بات کی ہے، تو جب 50 ایئر کراس کرتا ہے، 55 کے پاس جاتا ہے، تو انسان کا جو سسٹم ہے وہ تھوڑا ویک ہو جاتا ہے، جو لیکٹولوز ہوتا ہے نا اس کو جو ہے آپ کی ہضم کرنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے، کافی کم ہو جاتی ہے اس ایج کے اندر آگے، اس وجہ سے ایسے جو بزرگ ہوتے ہیں ان میں یہ شکایت زیادہ ہو جاتی ہے۔ اب اس شکایت کو ختم کرنے کے لیے وہ اس قسم کی چیزوں کو استعمال کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، اس طرح ہمارے میڈیسن کے اندر بھی اس کے سپورٹیو ٹریٹمنٹ آتی ہے جو کہ انزائم کی صورت میں ہے، وہ بھی گیسٹرو انٹرولوجسٹ پورا اپنی تشخیص کرنے کے بعد، پھر کنفرم ڈائگنوسس کرنے کے بعد تب جا کے پرسکرائب کرتا ہے، جہاں یہ آپ کے نظام ہضم کو انہانس کرے گا یا امپروو کرے گا۔ بالکل، یہاں تو ہم خود ہی استعمال کر رہے ہوتے ہیں پہلے سے، لیکن وہ کام تو نہیں کر رہا ہوتا۔ ہم خود تو کم استعمال کرتے ہیں، ہم میڈیکل اسٹور والے سے جا کے بولتے ہیں کہ یار ہم کو یہ پرابلم ہے، وہ ڈاکٹر بن کے آپ کو دے دیتے اور آپ آنکھ بند کر کے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی مسٹیک کرتے ہیں نا، کہ آپ میڈیکل اسٹور والے کے پاس کیوں جاتے ہیں؟ آپ میڈیکل اسٹور والے کے پاس نہ جائیں، آپ ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں۔ صحیح، وہ آپ کو صحیح گائڈ کر دے گا۔ صحیح، ٹھیک ہے، تھوڑا ٹائم لگے گا،
ہو سکتا ہے دو پیسے لگ جائیں، لیکن وہ جو آپ نے چار پیسے میڈیکل اسٹور والے کو دیے ہیں وہ آپ نے ایک آنکھ بند کر کے دے دیے۔ ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر کے پاس جا کے عموماً یہ تو نہیں بتاتے کہ میں آج اتنا کھانا کھا کے آیا ہوں، صرف یہی شکایت کرتے ہیں نا کہ میرے کو یہ کمپلین ہوئی ہے۔ دیکھیں جو ڈاکٹر ہوگا وہ ڈیفینیٹلی ہسٹری تو لے گا نا، جب آپ سے ہسٹری لے گا وہ پوچھے گا کیا کھایا۔ سارے ڈاکٹر صاحب ہسٹری نہیں لے رہے ہوتے، وہ ٹریٹمنٹ چلا رہے ہوتے ہیں۔ نہیں، آپ جب آپ کسی کے پاس جائیں گے آپ بتائیں گے کہ بھائی میرے کو یہ پرابلم ہے، مثال کے طور کوئی بھی گیسٹرک پرابلم، چیسٹ پین ہے، ٹھیک ہے، جلن ہو رہی ہے، میری جلن ہو رہی ہے۔ اگلا سوال کیا ہوتا ہے ڈاکٹر کہ آج کیا کھایا تھا، غذا میں کیا استعمال کیا آپ کو، پہلا اگلا سوال یہی ہوتا ہے پھر ڈاکٹر کا اکثریت جواب، ڈاکٹر کا اکثریت کا اکثریت کا یہ اگر کیا کھایا تھا آپ۔ اب وہ ڈاکٹر ایسا ہے کہ جس کے چاروں طرف یہ آدمی مریض کھڑے ہوئے ہیں تو پھر تو یقیناً شاید یقیناً سوال نہ پوچھتا ہو، لیکن جو ون بائی ون اگر دیکھ رہا ہوگا تو پھر یقیناً وہ سوال پوچھے گا، اور اکثریت پوچھتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے سلمان بھائی کہ بالکل ہی آپ نے ایسا کر دیا، لیکن یہ ایسا ہوتا ہے کہ میرے اپنے تجربے میں ایسا کہ اس کے انجیکشن بھی آئے ہوئے ہیں، چل رہے ہوتے ہیں، بالکل وہ فوری طور پہ وہ انجیکشن لگا دیا جاتا ہے، وہ انجیکشن تھوڑا مہنگا بھی ہوتا ہے جی، اس سے مریض کو آرام بھی آ جاتا ہے، لیکن مریض بولتا ہے وہ انجیکشن لگے گا تو بہتر ہے، آپ کو پتا ہے اس انجیکشن کا نہیں۔ وہ دیکھیں اب وہ بات وہیں آتی ہے کہ جب آپ اپنی ہی چلانے لگ جائیں گے تو پھر ڈاکٹر کا کیا فائدہ ہو جائے گا، آپ نے جا کے اپنی ہی بات کرنی ہے کہ آپ فلانا انجیکشن لگا دیں میں اس سے ٹھیک ہو جاؤں گا یا فلانی چیز ہے، ڈاکٹر آپ کی کنڈیشن کو زیادہ بہتر سمجھتا، اس وقت نیڈ ہوگی انجیکشن کی اس نے لگا دیا ہوگا صحیح۔ اور اس قسم کی چیزیں جو بھی ہوتی ہیں انجیکشن وغیرہ جو بھی ہے وہ تو آپ ایکسٹریم پہ جا کے لگانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یار آپ کو فوری طور پر ریلیف چاہیے، ڈاکٹر صاحب یہ چیز پریکٹس کے اندر ہے، اب ابھی کلینکس کے اندر آپ جائیں یہ فوری طور پہ اب لگ جاتا ہے۔ نہیں، اس میں آپ جو انجیکشن جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں تو لازمی سی بات ہے، جب آپ عموماً جاتے ہیں ڈاکٹر صاحب رات کے اندر ایک دو بجے کے بعد جاتے ہیں، سیویئر چیسٹ پین ہو رہی ہے، وہ سمٹم وہی آ رہے تھے، بے چینی ہو رہی ہوتی ہے، بدہضمی ہوئی بھی ہوتی ہے، ڈاکٹر وہی لگتا ہے، اس کے بعد وہ تھوڑی دیر میں صحیح ہو، ریلیف تو دینا ہے نا۔ دیکھیں آپ رات کو اگر ایک بجے یا دو بجے پیشنٹ آپ کے پاس آ رہا ہے، ہم تو ڈاکٹر صاحب ڈسکشن یہ کر رہے ہیں کہ ہم وہاں تک نہ جائیں، اس کے لیے ہم نے حل بتایا، اس کے لیے ہم نے حل بتایا، اگر آپ اس پہ عمل نہیں کریں گے تو یقین رات کو ایک ڈیڑھ دو بجے آپ جائیں گے۔ صحیح، انشاءاللہ بھی یہ خلیل بھائی ہمیں حل دینے والے ہیں مستند چورن کا۔ اس میں یہی ہے کہ کوئی بھی دوا ہے اپنے طبیب کے مشورے سے ہی استعمال کی جائے، مثال بدہضمی کی بہت ساری جو ہیں وجوہات ہوتی ہیں، تو اب اس کا حل یہ نہیں ہے کہ آدمی کوئی چورن اٹھا کے کھانا شروع کر دے، ورنہ ایک وقت آتا ہے کہ وہ چورن بھی بے اثر ہو جاتا ہے، استعمال کرنے سے مسلسل معدہ اس کا گویا کہ عادی ہو جاتا ہے۔ پھر یہ بھی اس میں ہے کہ جیسے بعض لوگوں کو قبض ہے، گویا کہ بدہضمی، قبض اور یہ گیس، جلن، یہ سب ایک ملتی جلتی چیزیں، تو اب بعض لوگ جو ہے وہ قبض کی دوا استعمال کر رہے ہوتے ہیں، یعنی طبیب سے مشورہ نہیں کرتے، کسی ماہر طبیب سے، ڈاکٹر سے، کسی حکیم سے، اچھا جو طبیب ہے اس سے مشورہ کریں، تو وہ انہیں بتائیں گے کہ آیا کہ اس کے کیا پرابلم ہے اور کس کون سی دوا استعمال کرنی ہے، نہ کہ چورن۔ وہ ایسا ہوتا ہے کہ مثال کے طور پہ ایک ٹیبلٹ قبض کے استعمال کی، صحیح، اس سے فائدہ نہیں ہوا، اس کے بعد جو ہے دوسری دو دو کھانے لگے، صحیح، کچھ دنوں بعد یہ ہوتا ہے کہ پھر ایسا محسوس ہوا کہ یار یہ دو بھی کام نہیں کر رہی، یا پھر کوئی دوسرا بتاتا ہے کہ یار یہ فلاں جو دوا ہے نا وہ ایک چمچ میں نے کھایا تھا صبح جو ہے میرا پیٹ صاف ہو گیا، صحیح ہو گیا، تو اس میں پھر یہ خود ہی اس طرح استعمال کرنا، کسی اچھے طبیب سے مشورہ کرنا چاہیے، اس سے ہوتا یہ ہے کہ پھر اس طرح کی تیز دوائیں لینے سے جو ہے معدے یا آنتوں میں زخم پیدا ہو جاتا ہے۔ اگر خلیل بھائی آپ کی اس بات سے میں ایک پوائنٹ لے لیتا ہوں کہ صبح اٹھتے ہی میرا پیٹ صاف ہو گیا، یہ مریض عموماً یہ اچھا سمٹم بولتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کیا ایسا ہوتا ہے کہ چمچ کھایا، دوا لی، کیا پیٹ صاف ہو گیا آپ کا؟ دیکھیں ایسی ادویات تو مارکیٹ میں اویلیبل بھی ہیں، پیٹ صاف ہو گیا، ہاں ہوتے ہیں کچھ الیکٹرولائٹس ٹائپ کی چیزیں جو ہے نا آپ یوز کرتے ہیں، یہ آپ کا سولوشن نہیں ہے، حل نہیں ہے آپ کا، یہ حل نہیں ہے۔ وہ کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ کسی ماہر طبیب سے آپ کا جو مسئلہ ہے اس کا حل تلاش کریں، یہ نہیں ہے کہ آپ نے کسی نے آپ کو بتایا کہ مثال اب وہ قبض ہے، اب وہ یعنی کہ پیٹ صاف نہیں ہو رہا ہے، صحیح معنوں میں فراغت نہیں ہو رہی ہے، تو اب کیا ہوتا ہے کہ وہ خود ہی اپنے طور سے کوئی دوا استعمال کی، اور اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ کوئی تیز دوا لے لی، وہ اس کا مسئلہ یوں کہہ لیں کہ وہ پیٹ تو اس کا صاف ہو گیا مگر اس کے ساتھ ساتھ جو اس نے اندر جو ہے معدے اور آنتوں میں ایسی تیز دوائیں جو ہوتی ہیں وہ نقصان پیدا کر دیتی ہیں، کوئی زخم بنا دیتی ہیں، کوئی خراش پیدا کر دیتی ہیں، پائز یہ ہوتے ہیں، جی جی یہ پائز کا مسئلہ ہوتا ہے، ان چیزوں سے یہ ہے کہ
شیخ طریقت امین علیہ سنت دامت برکاتہ مالیہ تو یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حدیث پاک میں بیان کیا گیا ابھی جو علاج ہے وہ بھی اپنے طبیب کے مشورے کے بغیر جو ہے نہ کیا جائے. صحیح. تو یہ تو پھر عام جو عام دوائیں جو ہوتی ہیں یا میڈیکل سے لے لیں یا ہم یہاں پر جو بتا رہے ہیں تو اپنے طبیب سے مشورہ کر کے ہی استعمال کرنا چاہیے. مگر یہ ہے کہ یہ جو ہم بتا رہے ہیں کہ یہ بعض اوقات ایسا ضروری نہیں ہے کہ کسی کا اگر بد ہضمی ہے تو اب وہ کوئی چورا نہیں کھائے. تو بعض اوقات ہوتا ہے کہ ایسی ادویات ہوتی ہیں کہ جو معدے کا آنتوں کا جو فعل سست ہو گیا ہے ہاضمے کے اعتبار سے تو وہ اس کو تیز کر دیتا ہے, اس کو ایک معمول پر لے آتا ہے تو وہ درست ہو جاتا ہے, نہ کہ وہ چورن ہوتا ہے. تو یہ کہ اگر کسی اچھے طبیب سے سب سے پہلی بات یہی ہے کہ مشورہ کیا جائے, اور اگر پھر بھی آپ نے کوئی چورن کبھی وقتی طور پہ استعمال کرنا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے, مگر یہ کہ کسی اچھے مستند ادارے کا بنا ہوا ہو تاکہ اس میں کوئی نقصان کا خدشہ نہ ہو. تو ہم ایک جو گھریلو علاج انشاءاللہ عرض کر رہے ہیں تو یہ اسی طرح کے مسائل کے لیے ہے کہ اگر کسی کو بد ہضمی ہے, گیس ہے, کھٹی ڈھکاریں اسے آتی ہیں, سینے میں جلن ہوتی ہے, تیزابیت ہوتی ہے, تو انشاءاللہ عزوجل ان سب معاملات میں جو ہے یہ بہت ہی بہترین علاج ہے اور بے ضرر علاج ہے. تو یہ سماعت فرما لیں. اس میں چھ چیزیں ہیں. سب سے پہلے اس کے اندر ہے سونف. سونف یہ ہر کم و بیش سبھی لوگ اس کو جانتے ہیں. سونف اسے بادیان بھی کہتے ہیں. اس کی مقدار 50 گرام, یعنی جتنی بھی آج دوائیں ہم جو عرض کر رہے ہیں ان سب کی مقدار جو ہے یعنی کہ ہم وزن ہے یکساں ہیں, سب 50-50 گرام لینی ہے. اسے یہ ہے بادیان یعنی سونف. پھر اس کے بعد ہے پودینہ, دیسی پودینہ. یہ اس کی مقدار بھی 50 گرام. پودینے جو ہے دو طرح کے آتے ہیں. پودینے دو طرح کے آتے ہیں, ایک دیسی ہوتا ہے, ایک جو پودینے کو جو ہے جنگلی پودینہ بھی کہا جاتا ہے. تو یہ دیسی پودینہ ہے جو عام طور سے ہم گھروں میں استعمال کرتے ہیں. اس کی مقدار بھی جو ہے 50 گرام. پھر تیسری چیز جو ہے وہ ہے نر کچور. نر کچور اس کی مقدار بھی جو ہے 50 گرام. یہ ہے نر کچور. اور اس کے بعد جو ہے اجوائن ہے. چوتھی چیز جو ہے وہ اجوائن ہے. ایک اجوائن خوراسانی کے نام سے مارکیٹ میں آتی ہے, ایک اجوائن دیسی. تو یہ جو اجوائن ہے یہ اجوائن دیسی ہے. اس کی مقدار بھی جو ہے 50 گرام. اب چوتھی چیز جو ہے یہ لیمو ہے جو ہمارے استعمال میں آتے ہیں گھروں میں. تو یہ خشک لیمو. خشک لیمو اس کی مقدار بھی 50 گرام. آخر میں جو ہے جو چھٹی چیز ہے وہ ہے نمک سیاہ, یعنی کالا نمک آپ کہہ لیں, نمک سیاہ, کالا نمک. تو یہ اس کی مقدار بھی 50 گرام. تو یہ تمام چیزیں جو ہے ہم وزن لے کر اس کو سب سے پہلے تو ہے اچھی طرح جو ہے صاف کر لینا چاہیے تاکہ اگر اس میں کوئی مٹی وغیرہ ہے وہ صاف ہو جائے. اس کے بعد جو ہے صاف کرنے کے بعد اسے اس کا طریقہ سماعت فرما لیں. تمام جڑی بوٹیاں ہم وزن لے کر صاف کر کے پیس لیجئے, اور صبح شام کھانے کے بعد آدھا آدھا چائے کا چمچ پانی کے ساتھ استعمال کیجئے. انشاءاللہ عزوجل بدہضمی, گیس, کھٹی ڈکانے, افھارا, سینے کی جلن, تیزابیت میں بے حد مفید رہے گا. نوٹ, یعنی جن کا بی پی ہائی رہتا ہے, بلڈ پریشر کے مریض جو ہیں, نمک سیاہ یعنی کالا نمک جو ہے وہ شامل نہ کریں تو انشاءاللہ عزوجل پھر بھی جو اس کی افادیت ہے وہ اس کی برقرار رہے گی. یہ باقاعدہ پورا ایک علاج ہے, بہت آسان علاج ہے. تو وہ کالے نمک کو شامل نہ کریں. پھر اس میں جو ہے جو خیال رکھنا ہے جن چیزوں کا, یوں کہہ لیں پرہیز یا ہدایات, وہ یہ ہے کہ کھانے کے بعد پانی پینے سے بچیں, اور رات کا کھانا سونے سے 2 گھنٹے پہلے کھائیں. نیز دیر ہضم غذائیں, مثلا پراٹھے, حلوہ پوری, زیادہ روغنی غذائیں, بادی اشیاء, تیز مرچ مسالوں سے پرہیز کیجئے. انشاءاللہ عزوجل ان تمام پرہیز کے ساتھ جو ہے جب اس کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ عزوجل معدے میں جو گیس بننے کا, یعنی کہ جو گیس کا مرض ہے یا بد ہضمی ہے, جو بھی امراض بیان کیے گئے, انشاءاللہ سب میں یہ بہترین رہے گا, مفید رہے گا انشاءاللہ عزوجل. تو تخلیل بھی اس کو جن کو استعمال کرنا ہے یا روزانہ استعمال کرتے رہیں, صبح شام استعمال کرتے رہیں, کھانا پینا جو کھا رہے ہیں وہ کھاتے رہیں, یعنی پرہیز کرتے رہیں,
مطلب یہ پوچھ رہا ہوں استعمال کرتے رہیں اور جو کھانا ہے وہ کھاتے رہیں؟ جو نہیں جو پرہیز عرض کیا گیا پرہیز کے ساتھ جو ہے جو دوائیں جو غذائیں انہیں لینی ہیں ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق، جیسے ہم نے بیان بھی کیے ہیں ڈاکٹر صاحب نے بھی بیان کیے ہیں کہ ہلکی غذائیں لیں، دیر ہضم غذاؤں سے بچیں، چکنائی والی چیزوں سے بچیں، اور پھر یہ کہ کم اس کو استعمال کر لیں، یوں کہہ لیں کہ ان پرہیز تمام پرہیز کے ساتھ جو ہے اگر استعمال کریں مہینہ بھر اس کو استعمال کر لیں تو انشاءاللہ عزوجل اس سے فائدہ ہو جائے گا۔ یہ عام اگر چھوٹا موٹا معاملہ ہے کہ جیسے آج ہی ایسا معاملہ ہوا ہے تو ایک دو خوراکیں کافی، اس کے بعد ضرورت نہیں ہے، اور اگر پرانا مسئلہ ہے ایک عرصے سے چلا آ رہا ہے تو ایک دو ہفتے استعمال کر لیں، اگر اس میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرا 50% جو ہے مرض ٹھیک ہو چکا ہے تو مزید چند دن استعمال کر کے اس کو چھوڑ دیا جائے، یہ کہ اس کا عادی نہ بنا جائے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو سونف رکھی ہوئی ہے نا، اب جیسے آپ نے ایک سوال پوچھا تھا کہ مسواک کے اندر جو کیمیکل ہے، سونف کا ایک ڈیریویٹو ہوتا ہے جس کے نام سے ایک واٹر آتا ہے جو بہت مشہور ہے، بچپن سے ہی بچوں کو پلایا جاتا ہے، ایک برانڈیڈ کمپنی کا ہے، بیسیکلی سونف کے کیمیکل کا ڈیریویٹو ہے، اسی سے بنا ہوا ہے اور وہی چل رہا ہے، تو اسی طرح مسواک میں بھی بہت سارے کیمیکلز ہیں، اسی سے بہت ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں۔ نہیں، آپ انشاءاللہ عزوجل اس کے اوپر ہم تفصیلاً کبھی بات کریں گے۔ اچھا، اس میں ایک تو پچھلے کال جو تھی اس کا تھوڑا سا ایک جواب دینا چاہوں گا، اسلامی بھائی نے پوچھا تھا کہ بدہضمی اور گیس دو الگ الگ ہیں یا ایک ہی چیز ہے؟ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، بدہضمی کھانا ہضم نہ ہونا اور وہ جو کیفیت ہوتی ہے کہ پیٹ میں درد ہو جاتا ہے، متلی کیفیت کے وغیرہ، بعض اوقات موشن وغیرہ آ جاتے ہیں، اور گیس جو ہے پیٹ میں ہوا بھر جانا، یعنی جس کو آپ عام زبان میں افارا وغیرہ کہتے ہیں وہ چیز ہو جاتی ہے، اس کو گیس کہتے ہیں، دونوں الگ الگ چیزیں ہیں۔ اچھا، اس میں سلمان بھائی ایک سوال یہاں یہ آتا ہے کہ یہ ہم نے اب تک گیس کے حوالے سے معدے سے ریلیٹڈ باتیں کی ہیں، کیا ایسی کوئی اور ہمارے جسم کا جز ہے جس میں کچھ ڈسٹربنس ہو جائے تو پھر یہ اب کوئی علامات پیدا ہو جاتی ہیں گیس کی؟ ایسی کوئی ابھی تک تو ہم نے معدے کی باتیں کی ہیں، اس کے ہٹ کے اگر کوئی چیز ایسی ہے جس کی وجہ سے ہمیں دھیان دینا چاہیے، اس طرف بھی دھیان دینا چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب، یہ جو ہے نا ہمارا نظام ہضم، یہ پورا ایک سسٹم ہے، اس میں بہت ساری چیزیں انوالو ہوئی بھی ہوتی ہیں، اس میں جب بھی تبدیلی آئے گی، جب بھی اس کے اندر کوئی انفیکشن ہوگا یا کوئی ڈسٹربنس آئے گی، اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی چیز ہوگی، وہ ہمیں میل ایبزارپشن، بد ہضمی، گیس کی شکایت دینا شروع کر دے گی، اسی لیے ہم بار بار یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ آپ ڈاکٹر سے رابطہ کریں اور ان جو سمٹمس مل رہے ہیں ان کو آسان نہ لیں۔ اب جیسے جیسے آپ تذکرہ کرا آپ نے، سب سے موسٹ کامن جو ہے کہ السر، جن کو بہت پرومیننٹ ڈیولپ ہو چکا ہے، السر معدے کا بھی اور آنتوں کا السر۔ اچھا، ایک السر کی ہمارے پاس پکچر ہے، اگر وہ دکھانا چاہیں وہ پکچر ذرا لگا دیجیے گا۔ جی سلمان بھائی، آپ کنٹینیو کریں۔ ایک السر جو ہے، یہ تو سمجھے بد ہضمی کی ایک علامت ہو گئی، اب السر ڈیولپ ہو گیا جس کو معدے میں بھی ہو گیا، آنتوں کے اندر، اس کے اندر بھی بد ہضمی، گیس کی شکایت بھی ہوتی ہے، ایک بیماری کہلاتی ہے گیسٹرو پیریسس، یہ ہوتی ہے۔ جی سلمان بھائی، سٹمک لیا ہے، یہ میدا آپ کو نظر آ رہا ہے اس کے اندر، اس میں سے اوپر سے جو آ رہا ہے یہ سمجھ لیں کھانے کی نالی ہے، جس کے اندر کھانا آپ کا اوپر سے ایک جو راڈ سی آ رہی ہے وہ کھانے کی نالی ہے، کھانے کی نالی، ٹھیک ہے۔ اس کھانے کی نالی سے آپ کے یہ میدا ہے، میدے کے اندر کھانا آتا ہے اور اس میدے کے اندر آپ کا کھانا سٹور ہوتا ہے۔ اب اس ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیں گے، یہ شیپ اس کا اوپر جا رہا ہے پھر نیچے آ رہا ہے، اب یہ چھوٹی آنت کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے ہوتا ہے، میدے کا سائز دیکھیں، اسٹورنگ کیپیسٹی ہے اس کے اندر۔ اب السر کس طرح ڈیولپ ہوتا ہے کہ کھانا آپ عمومی طور پہ نیچے کی سائڈ پہ گیسٹرک السر آپ کو نظر آ رہا ہے لکھا ہوا، جی، تو یعنی کھانا آپ کا آپ نے کھا لیا، ایک بیگ نما چیز ہے، اس کے اندر کھانا آپ کا سٹورڈ ہے، اس کے اندر تیزابیت بھی ہو رہی ہے، ایسیڈیٹی بھی ہو رہی ہے، وہ انفیکشن بھی ہو رہا ہے، تو دیکھیں یہ زخم کی صورت یہاں پہ نظر آ رہی ہے، جی، یہ زخم بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ یہی زخم کہلاتا ہے السر، اور پھر یہ خود اب اپنی ایک سمت کے اندر نا تکلیف بنا ہوا ہوتا ہے، یہی چیسٹ پین وغیرہ۔ اچھا، اس میں ایک نشان نیچے بھی نظر آ رہا ہے سلمان بھائی، یہ کیا چیز ہے؟ ڈاکٹر صاحب یہ ہے آنتوں کا السر۔ اچھا، اب یہ السر میدے میں بھی ہوتا ہے اور السر آنتوں میں بھی ہوتا ہے، دو قسم، میدے کا السر اور آنتوں کے السر، دونوں میں الگ الگ سمٹمس ہوتے ہیں، دونوں کی الگ الگ کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، اور علاج بھی تقریباً کم و بیش ایک ہی ہوتا ہے، ایک ہی علاج ہوتا ہے۔ جیسے ہم وجوہات ڈسکس کر رہے تھے بد ہضمی کی، جیسے ہم نے ایک ذکر کیا السر کا، دوسرا ڈاکٹر صاحب ایک بیماری ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں گیسٹرو پیریسس، یعنی اس کے اندر ہوتا ہے کہ ہمارا جو کھانے کی نالی سے لے کے پیٹ اور پیٹ سے لے کے آنتوں تک کا جو کھانے کا سفر ہے، اس کو پاس ہونا ہے، یہ پورا پروسیس سلو ہو چکا ہوتا ہے،
یہ ہوتا ہے نرو کنڈیشن کے ڈیفیکٹ کی وجہ سے. اب جیسے یہ عموماً ہوتا ہے ڈائبٹک کے پیشنٹ میں, جو شوگر کے مریض ہوتے ہیں ان کو گیسٹرو پیراسس ہو چکا ہوتا ہے. اچھا اس میں تھوڑا سا میں معذرت ڈسٹرب کروں گا کہ ایک جملہ آپ نے استعمال کیا نرو کنڈکشن کے ڈیفیکٹ کی وجہ سے, اس کو تھوڑا سا آسان کر کے اگر نرو کنڈکشن کا یہ ہے, شوگر کے مریض ہوتے ہیں نا ان کے اندر جو ہوتے ہیں آپ کے اعصاب جو ہوتے ہیں اس کے اندر ویکنیس آ رہی ہوتی ہے, اعصابی کمزوری کمزوری آ رہی ہوتی ہے, جنرل ہو رہی ہوتی ہے, پاؤں کے اندر بھی ہوتی ہے. جیسے شوگر کے مریضوں کا زخم دیر سے بھرتا ہے جی, ان کے اندر نرو کنڈکشن کم ہوتی ہے, سلو ہو جاتی ہے یا کم بھی ہو جاتی ہے, جلن ولن اور یہ زخم وغیرہ کی کیفیت ان کو پتہ نہیں لگتی. سیم یہ پروسیس ان کا میدے میں بھی ہو رہا ہوتا ہے. صحیح. تو اس میں ان کا جو ہضم کا نظام ہے وہ سلو ہوا ہوتا ہے, اس کو گیسٹرو پیراسس بولتے ہیں. تو اس کا ان کا جو ڈاکٹر ہوتا ہے اس کی خاص دوا ہوتی ہے, وہ ڈائبٹک کے پیشنٹ کے لیے ہی ہوتی ہے. اس کا دوا کا کام یہ ہوتا ہے کہ کھانے کو آگے آپ موو کریں تاکہ زیادہ دیر تک میدے میں سٹور رکے نہیں, وہ رکے نہیں. اس کے بعد جو تیسری وجہ بنتی ہے وہ ہوتی ہے جگر آپ کا. جگر جو ایسے چیزیں پیدا کرتا ہے جو آپ کے کھانے کو ہضم کرنے کے لیے فائدہ مند ہے. اب جگر جو سیکریشنز پیدا کرتا ہے وہ سٹورڈ ہوتی ہیں پتے میں گال بلیڈر کے اندر. گال بلیڈر کے اندر اگر آپ کی پتھری ہو جائے, بھلے وہ اسمال سائز کی ہو یا بڑے سائز کی ہو, وہ پتھری جب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد آپ کا سارا نظام ہضم ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اس کے اندر جو میجر کمپلین مل رہی ہوتی ہے بالخصوص فیٹی ڈائٹ, مسالے والی چیزیں جیسے ہی آپ کھائیں گے مریض کمپلین کرتا ہے کہ جلن ہو رہی ہے, درد ہو رہی ہے. اس میں ایک ایڈیشنل کمپلین یہ ہوتی ہے سیدھے ہاتھ کے سائڈ پہ بھی درد ہو رہا ہوتا ہے, وہ ٹینڈر سائن مل رہا ہوتا ہے آپ کو. پھر جو ڈاکٹر صاحب اس کے اندر تھائرائڈ یعنی حدود کی کچھ بیماریاں ہیں اس کے اندر بھی آپ کو یہ بدہضمی کی شکایت ملتی ہے. اس کے بعد آپ کے کچھ میڈیسنز ہیں وہ آپ استعمال کر رہے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بھی بدہضمی آپ کو مل رہی ہوتی ہے. آپ کی باتوں سے اب یہ ہم نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ اگر کسی کو گیس یا بدہضمی کی شکایت ہے تو خالی میدے کی طرف سوچ کے ہی نہ دیں, یہ پورا ایک جنرل سسٹم ہے, پورا ایک سسٹم ہے. اور پہلے گیسٹرونٹولوجسٹ سے مل لیں, یعنی کہ جو آپ کے نظام ہضم کے ڈاکٹر ہوتے ہیں ان سے ملاقات کر کے اس مسئلے کو, اگر آپ کا معدہ صحیح کام کر رہا ہے تو دوسری طرف بھی دھیان دے لیں کہ اس میں کہیں ڈسٹربنس تو نہیں ہے. یہی ایک بیسیکلی سمجھ میں آتی ہے بات. ماشاءاللہ آپ نے بڑے اچھے طریقے سے سمجھایا. تو اس میں کچھ کالز ہیں ہمارے پاس, اگر وہ ہم کالز لے لیں. جی کالز دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ ایک اچھا موضوع لے کر سلسلہ مدنی کلینک یہ جاری و ساری ہے اور بڑے پیارے مدنی پھول بیان ہو رہے ہیں. یہاں میں ایک بات جو ہے وہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ لوگ اگر دیکھا جائے تو خود ہی اپنے ڈائجسٹو سسٹم کے لیے پرابلم جو ہے وہ کریٹ کر رہے ہوتے ہیں, بلکہ اگر یوں کہوں کہ جنریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو یہ بات بھی غلط نہیں ہوگی. جیسا کہ کھانا کھائیں گے تو کھانے سے پہلے پانی نہیں پیئیں گے, کھانے کے درمیان بھی پانی نہیں پیئیں گے, کھانے کے دوران بھی پانی نہیں پیئیں گے. اور یوں ہی اگر دیکھا جائے تو لوگ جو ہے وہ کھانا بھی ایسا کھاتے ہیں جو بالکل خشک ہوتا ہے اور اس میں کوئی شوربہ نہیں ہوتا, اور پھر اس کے بعد کولڈ ڈرنک کے اوپر سے جو ہے وہ تہہ جب آتی ہے اور ڈکار جب آتے ہیں بندہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ کھانا ہضم ہو رہا ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے ڈاکٹر صاحب بھی بتائیں کہ یہ جو پروسپیکٹو ہے کھانا کھانا اور بالکل جسے آپ کہیں کہ بغیر اس میں شوربے کے بغیر ہو اور صرف آئل ہی آئل ہو اس میں, یا صرف مسالہ ہی مسالہ ہو اس میں اور تیز مسالہ ہو اور اس کے ساتھ پانی کا استعمال بھی نہ کیا جائے اور آخر میں کولڈ ڈرنک پی جائے, تو ڈاکٹر صاحب کا پروسپیکٹیو کیا ہے یہ بھی ارشاد فرمائیں. اور ہمارے عبد الخلیل بھائی ماشاءاللہ ہمارے حکیم بھی ہیں, یہ کیا فرماتے ہیں, کچھ مدنی پھولیے بھی عطا فرمائیں. ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر سلمان بھائی, بہت شکریہ. ملٹی ڈائمینشنل پریزنٹیشن دے دیے, سارے موضوعات کو انہوں نے کور کر لیا, میرے خیال سے آخر میں نچوڑ انہوں نے دے دیا, سب کچھ تو انہوں نے بیان فرما دیا. تو اس میں سلمان بھائی نے جو توجہ دلائی ہے اس کے اوپر اگر ہم بات کرتے ہیں, ہم نے شروع سے آئلی بھی انہوں نے بھی آئل کے اوپر پانی نہ پینا, ایک کولڈ ڈرنک پینا, دو وہ کم روغن والی چیز, یہ اچھی پوائنٹ انہوں نے ریس, کم روغن والی چیزیں اور اسپائس رائے جو کھا رہے ہوتے ہیں نا آئٹم جو جس کو بولتے ہیں بھنی ہوئی چیزیں جو کھا رہے ہوتے ہیں. اب اس میں یہی ہوتا ہے نا کہ دیکھیں آپ نے وہ زیادہ لے لینی ہے, پھر بھنی ہوئی چیز ہمیشہ زیادہ لے لیتا ہے, کنسنٹریٹڈ ہوتی ہے, کنسنٹریٹڈ ہوگی وہ زیادہ لے لے گا. تو آپ نے فرض کریں کہ جہاں آپ نے
مثال کے طور پہ ایک چھٹانگ آپ نے گوشت لینا ہے صحیح, تو آپ نے اس کی جگہ ایک پاؤ کھا لینا ہے, ڈرائی ہوگا نا وہ زیادہ کھا لینا ہے, تو آپ نے اوور ایٹنگ آپ کی ہو گئی. تو ڈاکٹر صاحب پتہ ہی نہیں چلتا ہم اوور ایٹنگ کر گئے, یہ تو کھائے ایسا تھا کیما کھا لیا اچھی کوانٹٹی میں. وہ تو اب دھیان رکھنا پڑے گا نا, جب تک آپ اپنی غذا کا دھیان آپ نہیں رکھیں گے تو کوئی اور دوسرا تھوڑی رکھے گا اس چیز کا, دھیان تو آپ نے خود رکھنا ہے اس چیز کا. اور دوسرا جو پانی کی طرف توجہ دلائیے, وہ بڑی اچھی توجہ دلائیے کہ پانی ہمارا پینا اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ جو بھی آپ ایسیڈک چیز دیتے ہیں, پانی بیسیکلی الکلائنک فیکٹر ہوتا ہے. کھانے سے پہلے پانی, کھانے سے پہلے, کھانے کے درمیان, اور کھانے کے بعد, کھانے کے بعد نہیں, کھانے کے بعد اگر پینا تو کچھ وقفے کے بعد. جی اس کا بھی وقفہ ہے قریباً ایک گھنٹہ, کچھ وقفے کے بعد آپ نے لینا ہے, وہ آپ کو زیادہ سوٹ کرے گا. تو آپ اگر آپ اس طریقے سے پانی بھی نہیں پیئیں گے تو تیزابیت والی چیزیں آپ لے رہے ہیں, آپ نے پانی کی جگہ کولڈ ڈرنک لے لی, جی ڈاکٹر صاحب وہ تو لگ رہا پانی ہے لیکن اس کے اندر تو آلریڈی آپ اگر دیکھیں تو ایسڈ لکھا ہوا ہے, تو تیزابیت والی چیز بھی آپ نے لے لی. یہ اگر آپ کھانے کے بعد اور کولڈ ڈرنک بھی لے لیں تو اس کا سیمپل ہوتا ہے, اس کا پی ایچ اگر لیں گے نا, پی ایچ ہوتا ہے کتنی تیزابیت ہے. جی نارمل پی ایچ ہوتا ہے 6.5 to 7, کم و بیش اتنا ہی ہوتا ہے. اس کا پی ایچ لیول اتنا ہائی ہوتا ہے کہ اس کے اندر اگر آپ سمجھ لیں کہ ریزر بلیڈ ڈال دیں نا تو وہ گل جائے گا, گل جائے گا. اللہ اکبر. تو اب یہ آپ کی ہاتھوں کے ساتھ کیا کرے گا؟ یقیناً نقصان ہی پہنچائے گا, فائدہ تو نہیں پہنچائے گا. پی ایچ کا لیول 2.2 or 3.5 ہوتا ہے, اتنا ہائیلی ایسیڈک ہوتا ہے کولڈ ڈرنک کا. سر کولڈ ڈرنک کھانے کے بعد جو آپ لے رہے ہیں, کھانے کے بعد تو آلریڈی آپ کے میدے میں تیزابیت ہوتی ہے, ایسیڈ بڑی بھی ہوتی ہے, اور آپ ایسی چیزیں کھا بھی رہے ہوتے ہیں, آپ نے وہ چیز کھائی بھی ہوتی ہے, میدے کی تیزابیت بھی ہوتی ہے, پلس آپ نے کولڈ ڈرنک بھی لے لی. جی جی, تو آپ نے اپنے لیے نقصان دگنا تگنا بڑھا لیا, بیسیکلی بڑھا لیا اس میں. اور ڈاکٹر صاحب اس پہ ہضم کرنے کے لیے بعد میں کوئی چورن بھی کھا لیا آپ نے؟ اب وہ اس پہ خلیل بھائی مدنی بول دیں گے. اچھا اس میں ایک چیز عرض کرتا چلوں کہ جو بھی آپ چیز کھائیں اگر اس کو نظام ہضم کو بہتر رکھنا ہے تو سب سے آسان اور سہل طریقہ یہ کہ اچھی طرح چبا چبا کے کھائیں اور ٹھہر ٹھہر کے کھائیں. صحیح, بہت آسان طریقہ ہے یہ اس چیز سے بچنے کا, کیونکہ جب آپ کوئی چیز چھوٹے نوالے لے کے چبا چبا کے استعمال کرتے ہیں. یہ توجہ نا امیر السنن نے دلائی تھی کہ بڑے نوالے نہ لیں. جی آج میں سب پڑھ رہا تھا تو ایک ریکمینڈیڈ سائٹ کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ آپ نوالا, باپا تو ہمیشہ ہمیں ترغیب یہ دلاتے رہے تھے چھوٹی تین انگلی سے کھائیں اور چھوٹے نوالے لیں, تو وہاں پہ لکھا ہوا تھا کہ آپ جتنا چھوٹا نوالا لیں گے اور جتنا چبا کے کھائیں گے اس کے فائدے ہیں. اس کا فائدہ ایک جو سمجھ میں آیا جو لکھا ہوا یہ تھا کہ جتنا نوالے کا سائز بڑا ہوگا تو اتنا آپ کم چبائیں گے, جتنا کم چبائیں گے تو اتنی ہی گیس یعنی ہوا آپ کے پیٹ میں جائے گی, یہی گیس آپ کے جو گیس کی فارم میں آپ کو میدے میں نظر آ رہی ہوتی ہے. نوالے کا سائز چھوٹا ہوگا, زیادہ چبائیں گے تو زیادہ گیس آپ کے پیٹ میں باہر سے اندر نہیں جائے گی. نوالے کا سائز اگر آپ نے بڑا لے لیا ہے, فی زمانہ تو یہ دیکھا بڑا نوالا لے لیا آپ نے, تو اس کو آپ چباتے بھی نہیں ہے صحیح طریقے سے, اس کو ایز اٹ از آپ جو ہے نگل لیتے ہیں. بیسیکلی نگل لیتے ہیں تو پھر وہی بات یہ کہ ہاتھوں کا کام, دانتوں کا کام آپ نے ہاتھوں سے لینا شروع کر دیتے ہیں تو وہ پرابلم بھی کرتا ہے اس کے اندر. تو جب بھی کوئی کھانا غذا استعمال کریں تو آپ اس کا دیکھیں, چبانے سے جو آپ کے انزائمز ہوتے ہیں وہ گم سے وہ اس کے ساتھ آپ کے خوراک کے ساتھ مکس ہو جاتے ہیں. جو تھوک ہے نا, جی یہ اس کا بھی ایک فائدہ ہے, اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, اور اس کے ایسے فائدے کہ نظام ہضم یعنی ہاضمے کا پروسیس آپ کے منہ میں ہی شروع ہو چکا ہوتا ہے. صحیح, جب آپ نے کھانا کھایا دانتوں کا کام ہے چبانا, وہ بریک ڈاؤن کرتے ہیں فوڈ پارٹیکل کو. تھوک جب اس تھوک میں بھی کیمیکل ہوتے ہیں, یہ جب اسٹارچ کا جو ہضم کا پروسیس ہے, یہ اسٹارچ مطلب نشاستہ, اسٹارچ مطلب یہ کاربوہائیڈریٹ کی اچھی فارم. جی جی, تو اسٹارچ کا پروسیس جو ہے ہاضمہ یہ منہ سے شروع ہوا, امائلیز انزائم موجود ہوتا ہے تھوک کے اندر. صحیح, تو آپ نے جسے جتنا چبائیں گے جتنی دیر منہ میں رہے گا اتنا ٹائم اس انزائم کا کھانے کے ساتھ رہے گا, جتنا ٹائم اس کے ساتھ رہے گا کھانا اتنا سافٹ ہوگا, اتنا ہاضمے کے لیے فائدہ مند ہوگا, اتنا ہی پھر. اس میں ایک چھوٹی سی مثال میں یہ دے دوں گا, عموماً تو کھانا دیکھ کے منہ میں پانی آ جاتا ہے, وہ بیسیکلی پانی نہیں ہوتا, وہ آپ کے انزائمز ہی ہوتے ہیں جو سیکریشنز ہوتی ہیں. ہاں سیکریشنز ہوتی ہیں جو آپ کو آتی ہیں, ڈائجسٹو سسٹم ہوتا ہے, وہ آپ کے لیے بڑا افیکٹو ہوتا ہے, بہت فائدہ مند ہوتا ہے. ہم اس چیز کو فائدہ نہیں اٹھاتے, ہم چبا کے استعمال نہیں کرتے اور اس کو استعمال نہیں کرتے تو وہ ڈائجیشن میں آپ کو پرابلم کرتا ہے. جب آپ اس کو پراپر طریقے سے اس کو چبائیں گے, اچھی طریقے سے چبائیں گے تو وہ جو انزائمز ہیں وہ اس کے ساتھ ملیں گے, مل کے آپ کے نظام ہضم میں جائیں گے, تو آپ کا جو ہاضمہ ہے وہ کافی حد تک بہتر کام کرے گا. اس طرح کے پیشنٹ بھی آپ نے دیکھے ہوں گے کہ کھانا کھاتے ہڈی الگ میں پھنس گئی, بوٹی بھی پھنس گئی, ایسے پیشنٹ دیکھے ہوں گے آپ نے. نوالے پھنس جاتے ہیں,
نیوالے بھی پھنس جاتے ہیں، اتنے بڑے بڑے نیوالے. اچھا اس کا میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کی ٹریکیوسٹومی ہوتی ہے. جی بالکل، اس کا ذرا علاج بتا دیں ڈاکٹر صاحب، تو پھر شاید توجہ ہو جائے گی اچھی طرح. نہیں، اگر خدا نہ خاص سے ایسے کوئی معاملہ ہو جاتا ہے تو پھر وہ یہی ہے کہ وہ سوراخ کر کے اس کا ایک الگ سے نالی لگا دی جاتی ہے تاکہ سانس لینے میں آسانی ہو جائے. اس وقت سانس تو لے سکے، اس وقت آپ سانس لے لیں. اس کے بعد پھر وہ دوسرا پروسیجر ہوتا ہے، اس کو نکالنا الگ پروسیجر ہوتا ہے. یعنی کہ آپ کو دو پروسیجر سے گزرنا پڑتا ہے اور ایمرجنسی میں اسپتال جانا پڑتا ہے. ایمرجنسی تو ہے ہی نا، جب آپ کی سانس رکی تو ایمرجنسی بن گئی. ایمرجنسی بن گئی تو پھر آپ ہاسپٹل گئے تو انہوں نے ٹریکاسٹمی کرنی ہے، یعنی کہ آپ کو ایک نلکی الگ سے حلق میں لگا دینی جس سے آپ کو سانس ملنا رہے گا، اور پھر اس کے بعد وہ اپنا پروسیجر شروع کریں گے کہ جو بھی چیز آپ کی پھنسی ہوئی اس کو نکالیں گے. اس کو تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے یقیناً آپ اگر جو ایک ہمارا سنت کا طریقہ ہے اس کو اپنائیں گے تو فائدہ ہی فائدہ ہے. اس میں خلیل بھائی اگر آپ کچھ من نہیں بھول دینا چاہیں. جی سب کچھ تو کم و بیش بیان ہو چکا ہے. میں یہی عرض کروں گا کہ جو مدنی پھول تھے نا جو شروع میں آپ نے دیے تھے وہ اب آخر میں بھی. اس میں یہ کہ ہم آئیے شیخ طریقہ تمیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے جو مدنی پھول گھریلو علاج کتاب کے صفحہ نمبر 77 پر تحریر فرمائے ہیں، یہ گویا کہ سمندر کو کوزے میں آپ نے سمو دیا ہے. اور اس یہ سننے سے قبل یہ پڑھنے سے قبل اور آپ جو سماعت فرما رہے ہیں اس سے قبل یہ بھی سماعت فرما لیں کہ میرے آقا شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی کتاب جو ہے فیضان سنت، اس کے باب ہیں، ایک ہے پیٹ کا قفل مدینہ اور آداب طعام. اس کا جو اگر مطالعہ کر لیا جائے تو عمل کی سعادت نصیب ہو جائے تو اس طرح کی بیماریوں سے ہم بچ سکتے ہیں. اسی طرح سے کباب سموسوں کے نقصانات، یہ میرے آقا شیخ طریقت امیر اہل سنت کا رسالہ ہے. اس کے آخر میں جو ہے بہت سارے مدنی پھول دیے گئے ہیں کہ غذاؤں کا انداز بتایا گیا ہے کہ کون سی غذا کس کے ساتھ نہیں کھانی چاہیے، کون سی غذا کس طرح استعمال کرنی چاہیے، سبزیاں کتنی دیر ابالی جائیں، اسی طرح سے سبزیوں میں پانی کتنا ڈالا جائے، بہت کچھ اس میں ہے. تو اس کو بھی یعنی کہ آپ پڑھیں. اسی طرح سے ایک اور رسالہ ہے وزن کم کرنے کا طریقہ، اس میں بھی کچھ نہ کچھ مدنی پھول ہیں. تو یہ سب انشاءاللہ عزوجل پڑھنے کی آپ نیت فرمائیں تو اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ بہت کچھ جو ہے سیکھنے کو ملے گا. تو آئیے سنتے ہیں. آپ فرماتے ہیں ہاضمہ کیسے درست ہو. وقت بے وقت کھاتے پیتے رہنے سے معدہ تباہ اور ہاضمہ برباد ہو جاتا ہے. جب تک بھوک نہ لگے اس وقت تک کھانا سنت نہیں. جب بھی کھائیں تو بھوک کے تین حصے یعنی کہ کر لیں، ایک حصہ کھانا، ایک حصہ پانی اور ایک حصہ ہوا. کھانے کے بعد ڈیڑھ دو گھنٹے تک نہ سوئیں. مزید گوشت کم اور سبزیاں اور پھلوں کا استعمال زیادہ کریں. حتی الامکان روزانہ پون گھنٹہ پیدل چلے. چلنے کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ پہلے 15 منٹ تیز تیز قدم، پھر 15 منٹ درمیانہ، اور آخر میں پھر 15 منٹ جو ہے تیز قدم چلے. رات کا کھانا کھا کر کم از کم 150 قدم چلے. بدہضمی کی وہ بیماریاں جو کسی دوا کو جواب نہیں دیتی، یعنی کہ جو کہتے ہیں کہ یار ہم نے تو وہ فلاں دوا بھی کھا لی، فلاں بھی کھا لی، فلاں بھی کھا لی، کوئی اثر ہی نہیں ہوتا. تو بدہضمی کی وہ بیماریاں جو کسی دوا کو جواب نہیں دیتی انشاءاللہ عز و جل درست ہو جائیں گی. انشاءاللہ عز و جل آپ کو 80% امراض سے تحفظ حاصل ہوگا، جن میں ہارٹ اٹیک، فالج، لقوہ، دماغی امراض، ہاتھ پاؤں اور بدن کا درد، زبان اور گلے کی بیماریاں، منہ کے چھالے، سینے اور پھیپھڑوں کے امراض، سینے کی جلن، شوگر، ہائی بلڈ پریشر، جگر اور پتے کے امراض وغیرہ شامل ہیں. تو یہ بہت ہی پیارے مدنی پھول ہیں اور یہ فیضان سنت جلد اول کے صفحہ نمبر 608 پر بھی یہ مدنی پھول موجود ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ، عبادت پر قوت حاصل کرنے کی نیت کے ساتھ جو ہے اپنی صحت کا خیال رکھنے کی جو ہے وہ توفیق نصیب فرمائے کہ ہاضمہ درست ہوگا، صحت اچھی ہوگی تو انشاءاللہ عزوجل جو ہے نمازوں میں آسانی ہوگی اور دیگر عبادات میں انشاءاللہ عزوجل آسانی ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی سعادت نصیب فرمائے. آمین. اور امیر اہل سنت کے مدنی پھولوں پر جو کہ آپ ہر ہفتے مدنی مذاکرے میں بھی بیان فرماتے ہیں،
تو آپ سے مدنی التجا ہے کہ ہر ہفتے کو ہونے والے مدنی مذاکروں میں بھی جو ہے آپ شرکت فرمائیں، جو شرکت نہیں کر سکتے وہ مدنی چینل کے ذریعے جو ہے ان مدنی مذاکروں میں شرکت کی سعادت پائیں، تو انشاءاللہ عزوجل اسی طرح سے بہت سارے مدنی پھول ہمیں سننے کی سعادت حاصل ہوگی، اور محرم الحرام کا مبارک مہینے کی جو ہے آمد آمد ہے انشاءاللہ عزوجل. ان جو ابتدائی 10 دن ہوتے ہیں اس میں بھی میرے آقا شیخ طریقت امیر اہل سنت عشاء کی نماز جو ہے جو فیضان مدینہ میں جو ہوتی ہے اس کے آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے یہ مدنی مذاکرے شروع ہو جاتے ہیں، اور 10 دن تک انشاءاللہ عزوجل یہ مسلسل جو ہے مدنی مذاکرے ہوں گے، اس میں بھی آپ سے شرکت کی مدنی التجا ہے انشاءاللہ عزوجل. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم نے معدے کے حوالے سے گیس اور بدہضمی کے اوپر جو ہے کچھ بیان کیا ہے. اللہ تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے اور ہمیں صحیح طریقے سے اپنے غذا کا استعمال، صحیح طریقے سے کھانے کی توفیق عطا فرمائے، سنت کے طریقے سے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ عزوجل ہم سب کو نیکی کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رسول پاک کی دکھیاری امت پر عنایت کر، مریضوں غم زدوں آفت نصیبوں پر کرم مولا. یزید پلید نے کیا مدینہ منورہ کے حوالے سے بھی کوئی بھی حرمتی والے کام کیے تھے؟ مسجد نبوی شریف علیہ صحابی الصلاۃ والسلام میں گھوڑے باندھے تھے جنہوں نے گندگیاں بھی کی تھی، اور نمازیوں پر مسجد نبوی شریف بند تھی. شہید زندہ ہوتے، جو اللہ کی راہ میں قتل ہوئے انہیں مردہ مت کہو، بلکہ وہ زندہ ہے تمہیں اس کا علم نہیں ہے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، محرم کے ہر دن کا روزہ ایک مہینے کے روزوں کے برابر ہے. عاشورے کے دن کے بارے میں روایتیں بھی کہ جو اپنی اولاد پر فراخی کرے تو انشاءاللہ سال بھر اس کے لیے فراخی رہے گی. دیکھیے براہ راست مدنی مذاکرہ جمعرات سے 11 محرم الحرام تک رات 9:45 بجے صرف مدنی چینل پر. صدقے کی تعریف بھی معلوم ہونی چاہیے کہ کیا ہے، صدقہ کہتے کسے ہیں. چنانچہ صدقہ کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز اللہ کی راہ میں دی جائے اور اس کے ذریعے لوگوں میں اپنی واہ واہ کرانا مقصود نہ ہو، بلکہ اللہ عز و جل کی بارگاہ سے اجر و ثواب حاصل کرنے کی نیت ہو. تو اب کیا پتا چلا کہ اللہ کی راہ میں جو مال خرچ کیا جائے وہ صدقہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں نیت کیا ہو کہ میں صدقہ کروں گا، میری تصویر اخبار میں آ جائے گی یا میڈیا پر میری تصویر آ جائے گی، یا لوگ مجھے اچھا کہیں گے، امام صاحب میرا نام لے کر دعا کر دیں گے کہ فلاں صاحب نے، فلاں حاجی صاحب نے مسجد کی صفیں دی ہیں، مسجد میں اے سی لگوا دیا، ٹھنڈے پانی کا کولر لگوا دیا، وغیرہ وغیرہ. یہ نیت نہ ہو، صرف مقصد کیا ہو کہ اللہ کی بارگاہ میں اجر و ثواب حاصل کرنا چاہتا ہوں، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ صدقہ. مجھے دبا دے ابرار ہے، مجھے دبا دے آسیوں شافع شہ ابرار ہے، مجھے دبا دے آسیوں شافع شہ ابرار ہے. تہنیت ذات خدا غفار ہے، تہنیت مجرموں
بادشک گو پیڑ پودے جانور سجدہ کرے چاند شک ہو کرے بارک اللہ مر جائے عالم یہی سرکار ہے بارک اللہ مر جائے عالم یہی سرکار ہے نیت اے مجرم ذات خدا غفار ہاں نیت اے مجرم ذات خدا غفار ہے جل کو سو صدقہ الہاتھوں کا پیارے صدقہ الہاتھوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے صدقہ الہاتھوں کا پیارے آقا صدقہ چشمائے کل میں بدھے وقت خمیر لب زلالے چشمائے کل میں بدھے وقت خمیر زلالے چشمائے کل میں بدھے وقت خمیر کیا دشوار ہے مرد زندہ کرنا ہے جا مرد زندہ کرنا ہے جا تم کو کیا دشوار ہے کچھ کچھ رضا سے پوستا گونج گونج اٹھے گے نغمات رضا سے بوستا کیوں نہ ہو کس پھول کی کیوں نہ ہو کس
اس پھول کی مدحت میں وا ملکار ہے، کیوں نہ گو کس پھول کی مدحت میں وا ملکار ہے، مشتاباد شہ ادرار تہیت مجرموں ذات خدا فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمنی خیر من عملی، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ اللہ عزوجل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کی غرض سے سلسلہ دیکھنے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے۔ اللہ عزوجل کی رضا کے خاطر علم دین حاصل کروں گا، سیکھ کر دوسروں تک نیکی کی دعوت پہنچاؤں گا، خاص خاص باتیں لکھوں گا، اول تا